مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالذي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقى إلا الذين صبروا وما يلقى إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. قابل احترام بھائی اور بزرگو، سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر یہ موقع فراہم کیا آپ دوستوں کے ساتھ یہاں مسجد میں ملاقات ہو رہی ہے. دین کے اساس پر قرآن و سنت کی روشنی میں چند باتیں گوش گزار کرنی ہے اللہ کی رضا کے لیے. الحمدللہ ہم نے نماز پڑھی، اللہ تعالیٰ قبولیت دے دے اور مزید عبادات کی توفیق نصیب فرمائے. قابل احترام بھائی اور بزرگو، یہ مشاہدے کی بات ہے، علم و فہم کی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا اور سارے عالم کو پیدا فرمایا اور پھر سب سے اخیر میں انسانوں کو پیدا فرمایا.
جیسا کہ یہ سٹیج اللہ تعالیٰ انسانوں کے لیے بنا رہا تھا اور جب سب کچھ اویلیبل ہو گیا تو پھر اللہ کریم نے آخر میں انسانوں کو اس دنیا میں پیدا کیا. جب انسان نہیں تھے تو بھی دنیا کا نظام چل رہا تھا, نظام ان سینس نظام تکوینی. یہ سورج, یہ چاند, یہ ستارے اور سیارے, یہ جنگل اور سارا, یہ ماؤنٹینز اور پہاڑ, یہ دریا اور بحار, یہ پرند اور چرند, یہ سب کچھ موجود تھے. لیکن جب انسان آیا تو ان ساری چیزوں کو قیمت مل گئی, یہ ویلیوبل بن گیا, یہ پریشس بن گیا. کیونکہ انسانوں کو ان ساری چیزوں کی ضرورت تھی. جب اللہ کریم نے انسانوں کو پیدا کرنا چاہا تو عالم ارواح میں ہمارے اور آپ سب کے سارے انسانوں کے روح موجود تھے. امام ترمذی نے حدیث نقل کی ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیٹ سے اللہ کریم نے سارے انسانوں کو نکالا کہ امثال الذر, یہ سرخ چمکیلے چمنٹیوں کی شکل میں تھے. تو اللہ کریم نے ایڈریس کیا ان سب کو, خطاب کیا ان سب سے کہ میں نے ایک بہت خوبصورت دنیا بسائی ہے جس میں آپ کی ضرورت کی ساری چیزیں موجود ہیں, وہ سارے تمہارے خدمت کے لیے ہر وقت تیار رہیں گے. ہم سو جاتے ہیں لیکن اللہ کی مخلوق ہماری خدمت میں دن رات لگی رہتی ہے. ستارے اور چاند رات کے وقت روشنی دے دیتی ہے جو توانائی کے لیے متضمن بھی ہے, اس سے زندگی چلتی ہے. آپ سو جاتے ہیں, آپ کے ان دو کیتوں میں سارے بگز, کیڑے مکوڑے زمین کے اندر بھی لگے رہتے ہیں. اگر یہ پروسیس نہ ہوتا زمین میں زرخیزی نہ ہوتی. اور اللہ اس لیے میں بل بھی نہیں بھجواتا کہ کل رات آپ کے کھیت میں اتنے ہزار یا اتنے لاکھ کیڑوں نے کام کیا ہے, یہ بل ورنہ آپ سب بینک رپٹ ہو جاتے. تو وہ لگے رہتے ہیں. تو اللہ کریم نے فرمایا وہ سارے آپ کی خدمت کے لیے کمر بستہ رہیں گے. الستو بربکم, کیا آپ مجھے اپنا مالک اور رب مانو گے؟ یہ ایک معقول لاجیکل اور منطقی بات ہے. اب جو ہمیں فیڈ کرتا ہے, خوراک دیتا ہے, ہم ذرا کوتاہ نظر ہیں. ابھی آپ کو کسی نے چائے کی ایک پیالی دے دی یا آپ کو سینڈوچ دے دیا, تو آپ اف ناٹ ان اے لانگ رن فار ٹائم بینگ یو آر تھینکفل تھنگ, یو سے شکریہ. قریب کا ہاتھ ہم جاتے ہیں لیکن ان اے براڈ سینس اللہ ہو از فیڈنگ آل آف اس, وی آر ناٹ دیٹ مچ گریٹفل ٹو اللہ سبحانہ و تعالی. اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن کریم میں فرمایا یعملون لہ ما یشاء من محاریب و تماثیل و جفان کالجواب و قدور الراسیات یعملوا آل داود شکرا و قلیل من عباد یشکرون. اللہ کریم فرماتے ہیں آپ لوگوں نے شکر کا عمل کرنا ہے, یعملوا آل داود شکرا,
شکر کرنا یہ نہیں کہ آپ نے کہا الحمدللہ یہ ٹھیک ہے لیکن اصل شکر یہ ہے کہ آپ کی ڈیوٹی بحیثیت انسان اور مسلمان کی کیا ہے کیا آپ کو پورا کر رہے ہیں اللہ نے آپ کو صحیح سالم بدن اور صحت دے دی تو آپ اس صحت کو اللہ کے فرامین کے اساس پہ کتنا استعمال کرتے ہیں کیسے استعمال کرتے ہیں اللہ کریم نے آپ کو کوئی دماغی صلاحیت دے دی ہے آپ اسے اللہ کی رضا کے لیے کتنا استعمال کرتے ہیں اللہ نے آپ کو مال دیا ہے جائیداد دی ہے تو اس میں عملاً آپ اللہ کی کتنی شکر گزاری کر رہے ہیں اب ایک بات آپ جاگیں گے انشاءاللہ نہیں ایسا نہیں زندہ دعا ہونا چاہیے تو آپ جاگیں اور بات سمجھ میں آ رہی ہے اب دیکھیے آپ کو ایک مثال دے یا تو ہم جو بنے وہ بنے لیکن بیک ہوم سے ہم سب کسان اور کاشتکار لوگ ہیں کھیتوں میں کام کرنے والے ہیں کہ نہیں کرنے نمبر ایک ہم وہاں بھینس یا گائے پالتے ہیں دودھ کے لیے ابھی رولز آف فزکس ہے طبیعیات کا قانون ہے اللہ نے نظام ایسا اسٹیبلش کر دیا ہے کہ گائے اور بھینس دودھ دیا کرتی ہے ہم ان کو بنڈا بھی کھلاتے ہیں گھاس بھی کھلاتے ہیں گرمی سردی سے ان کو بچاتے بھی ہیں اس لیے کہ وہ ہمیں فائدہ دے رہا ہے تو ہمارے لیے تو فائدہ ہے ان کے لیے ڈیوٹی ہے وہ ڈیوٹی پوری کر رہے ہیں جو اللہ نے ان کے کندھوں پہ ڈالی ہے لیکن جیسے ہی وہ بھینس اس کا دودھ سوکھ جاتا ہے گائے کا دودھ سوکھ جاتا ہے تو آپ not too late the very next week you take it to Gondar to sell it اب جو آپ سے خریدے گا وہ اس جائے بیس کا کیا کرے گا وہ اسے معائنہ کرے وہ قصاب ہوگا وہ اس کو ذبح کر جائے گا پھر اس کے ٹکڑے کرے گا پھر آپ اس گوشت کو کھا لیں گے اور کھانے کے بعد صبح باتھ روم کو نتیجہ نظر آئے گا کہ کیا ہو گیا اس کا نتیجہ آپ روزانہ دیکھتے رہتے ہیں یعنی دیکھیے آؤٹ فٹ آپ کی اللہ نے کتنی خوبصورت بنا دی ہے لیکن وہ کھانا کباب ٹکی کڑاہی اس کے ساتھ 10 قسم کی چٹنی خوشبودار قسم کی وہ آپ نے کھا لیا آپ کا انر سائٹ آپ کے بدن کا داخلی حصہ ان قیمتی اور خوبصورت چیزوں کا اس نے کیا حشر کر دیا یعنی ہم اگر فلش نہ ہو اور کہیں جس طرح پرانے زمانے میں ہم کھیتوں میں جاتے تھے تو اپنے ہی دیر سے اس طرح ناک بند کر دیتے او یہ رات کا وہ ڈیلیشس فوڈ ہے یہ کوئی خوش ذائقہ کھانا ہے جس کا یہ حشر ہو گیا تو ہم نے اپنی حقیقت کو سوچنا ہے کہ ہم نے کیا اور جو کچھ ہے آؤٹ فٹ سے اللہ نے ہمیں بنا دیا تو قابل احترام بھائی اور بزرگو اب آپ مالک ہیں گائے بھینس کے جب تک وہ ڈیوٹی پوری کر رہی تھی آپ کو فائدہ دے رہی تھی آپ اس کا خیال رکھتے تھے جیسے اس نے دودھ دینا بند کر دیا آپ نے اس کا حشر کر دیا آپ کو کھیت خصوصاً یہاں اگر کوئی کھیتی باڑی میں ہے باہر ہے اس کا انگور کا پودا ہے چیری کا پودا ہے ایپل کا پودا ہے وہ میوے دیتا رہتا ہے جب وہ درخت پرانی ہو جاتی ہے اور میوے دینے بند کر دیں تو پھر آپ کیا اس کا طواف کرتے رہتے ہیں کیا کرتے ہیں اس کو کاٹ کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے آگ میں رکھ کے اس کا ایشز اور اس کا راکھ بنا دیتے ہیں آپ مالک ہیں فائدہ دے رہا تھا مقصد پورا کر رہا تھا آپ اس کا خیال کرتے تھے اس پہ سپرے نہیں کرتے تاکہ بکس وغیرہ وہ اس کے پھولوں کا گڑا مگر کر دے لیوا لیکن جیسے اس نے ختم کر دیا آپ نے اس کا حشر کر دیا
اب یہ ساری دنیا آپ اس طرح استعمال کرتے ہیں اور ان دا اینڈ آپ اس کا یہ فکر کرتے ہیں کہ ابھی یہ کام کا نہیں رہا تو آپ جو ان سب چیزوں کو استعمال کرتے ہیں کیا آپ کو بغیر کسی مقصد اور حکمت کے پیدا کیا اللہ کریم فرماتے ہیں کہ دنیا میں خاک کے ذرے یہ بھی بغیر مقصد اور حکمت کے نہیں وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار ہماری بدقسمتی یہ ہے ہم اللہ پہ بھی ایمان رکھتے ہیں لیکن یہ نہیں جانتے کہ اللہ کہہ دیا رہا ہے ہم رسول پاک پہ بھی ایمان رکھتے ہیں یہ جاننے کی کوشش ہی نہیں کرتے کہ رسول پاک فرما رہا ہے ہم قرآن پہ بھی ایمان رکھتے ہیں لیکن ہمارے پاس اتنا وقت نہیں کہ کسی پراپر عالم کے پاس بیٹھ کے اس سے سیکھ لیں کہ یہ قرآن کیا کہہ رہا ہے ہم نے قرآن کو صرف ختم اور برکت کے لیے رکھا ہوا ہوتا ہے صحیح باپ مر گیا قرآن پڑھو گے ٹھیک اور چاول لے آیا قرآن پڑھا اور چاول کھائے اللہ کے لیے اسے بخش دے بازی میں آ رہے ہیں یہ قرآن کا مقصد بالکل نہیں ہے اللہ نے اس قرآن کو اس کے لیے نہیں بھجوایا اللہ نے قرآن کو دستور العمل بنا کے بھجوایا ہے اور دستور العمل آپ عمل تب کر سکو گے سمجھ تو بات ہے جب تک آپ کو بات کی سمجھ نہیں آتی تو عمل خاک کرو گے تو اللہ کریم فرماتے ہیں وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار اللہ فرماتے ہیں کہ آسمان اور زمین اور جب آسمان اور زمین کا ذکر فرمائے کہ انکلوڈ ایوری سنگل تھنگ ان دس ورلڈ کیونکہ آسمان اور زمین ہی ساری دنیا کو کنٹین رکھتے ہیں تو اللہ کریم فرماتے ہیں دنیا جو میں نے بسائی ہے جس کو کنٹین کر رہا ہے آسمان اور زمین کیا میں نے اسے یوز لیس پیدا کر دیا یہ میں کوئی مووی نہیں کر رہا یا ویسے ٹائم پاسنگ کرتا رہا پتہ نہیں آپ تاش کے پتے کہتے ہیں نہیں کہتے کہتے ہوں گے صحیح نہیں آپ کی بات نہیں کر رہا جگر بات کر رہا ہوں یا سکرنج کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں کہتے ہوں گے صحیح تو کیا اللہ کریم فرماتی میں شیطان کہہ رہا تھا یا بیتاش کے پتے کہہ رہا تھا کوئی ڈرامہ کروا رہا تھا کوئی مووی دکھا رہا تھا کوئی ٹائم پاسنگ کرتا رہا اللہ کریم نے فرمایا یہ خیال کافر کا ہو سکتا ہے مسلمان کا نہیں ہو سکتا ذالک الظن الذین کفروا یہ الفاظ میرے نہیں کس کے ذالک الظن الذین کفروا یہ خیال ہو سکتا ہے صرف کافر کا جو نہ خدا کو مانے نہ رسول کو مانے اور پھر اللہ کریم نے فرمایا فویل للذین کفروا من النار تو ایسے کافروں کے لیے عذاب ہے آگ کا جو بڑے کی اللہ نے بچایا قابل احترام بھائیو بزرگوں اب یہ تو ہوگی ہو گئی بات اس دنیا کی اور جو کچھ اس دنیا میں ہے اس کے بعد ہمارا درجہ آتا ہے تو اللہ کریم فرماتے ہیں فحسبتم انما خلقناکم عبثا اب اگر اس دنیا میں خاک کو بھی میں خاک تو چھوڑیے یہ جو ہمارے گائے بھینس ہوتی ہے وہ ڈنگ کرتی ہے گوبر دیتی ہے وہ گوبر یوز لیس بتائیں وہ منور ہے وہ کاغ ہے اور اسی کا اگایا ہوا جو گرین فروٹ ویجیٹیبل ہوں گے وہ پراپر اس کو آرگینک کہتے ہیں اور وہ قیمت ڈبل ہو جاتی ہے یہ گوبر کی برکت ہے قیمت ڈبل کیوں ہو گئی یہ گوبر کی تو وہ گوبر جو بدبودار ہے اللہ کریم فرماتے ہیں وہ یوز لیس نہیں تو اس دنیا میں کوئی چیز بھی یوز لیس نہیں تو اب آپ اپنے آپ پر آئے کہ میں نے آپ کو جو تخلیق کر دیا اب حسب تو من نمہ خلقنا کو معبس تو کیا میں نے آپ کو یوز لیس پیدا کیا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ اور کیا آپ کی یہ خام خیال ہے کہ آپ لوگوں نے ہمارے پاس نہیں آنا میں پوچھوں گا نہیں آپ کسی کمپنی میں کام کرتے ہیں آپ کو ڈیوٹی دی جاتی ہے کہ آپ کا یہ کام ہے کیا باس پوچھے گا نہیں کہ آپ نے کام کیا ہے کہ نہیں ذرا ذرا مجھے بھی ایسی کمپنی چاہیے جو مجھ سے کام نہ کروائے صرف چیک کرائے
چیک دے دے بھائی میٹری یا من کی کہ یہ لے لو یہ آپ کی سیل ہے یہ آپ کے بیٹے ہیں یہ آپ کا محاورہ ہے جو آپ کو دے دیتا ہے وہ آپ سے پوچھتا ہے کل کیا ہے کہ نہیں اگر آپ کام چوری کرتے ہیں تو واٹس دا ریزلٹ فائر تو اللہ کریم فرماتے ہیں فحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون اب آئیے وہ دو چیزیں اپلائی کر دیں گائے اور بھینس کے ساتھ آپ نے کیا کیا جب یوز لیس ہو گئی پارشلی یوز لیس ہے ٹوٹل یوز لیس نہیں ہے صحیح وہ دودھ نہیں دیتے گوبر تو دیں گے لیکن آپ گوبر کے لیے تو گائے بھینس نہیں پالتے تو آپ نے گائے بھینس کے ساتھ کیا کیا آپ نے وہ فروٹ ٹری کے ساتھ کیا کیا جو یوز لیس ہو گئی تو اب اسی رول کو اپلائی کر کے اگر آپ تو اپنی ڈیوٹی پوری نہیں کر رہے تو آپ کے ساتھ کیا کرنا چاہیے یا یہاں سے کاٹنا چاہیے یہاں سے کاٹنا چاہیے لیکن پھر بھی اللہ کے ہمیں قائم دیتا ہے کہ صرف یو آر ناٹ ٹو لیٹ یو مسٹ تھنک اباؤٹ دیٹ کہ تمہاری ڈیوٹی کیا ہے وہ نہ ہم پہ روٹی بند کرتا ہے نہ پانی بند کرتا ہے نہ ہوا بند کرتا ہے وہ سب کچھ ہمیں دیتا رہتا ہے اور ہمیں ٹائم دے دیتا ہے ایک حدیث حدیث قدسی ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یشکو اللہ عن عبدی اللہ کریم شکایت کرتا ہے آپ سے مجھ سے انسانوں سے کہ واٹس رانگ وتھ یو تمہارا کیا معاملہ ہے کوئی عقل چلی گئی ہے گاز چل رہی یا آپ کا دماغ چڑھا ہوا ہے آپ کا سر کام نہیں کر رہا یہ سر ہے اس میں دماغ ہے یا کوئی سٹون یہاں نیک پر پلیس کی گئی ہے تو اللہ کریم فرماتے ہیں واٹس رانگ وتھ یو میری طرف سے تو آپ کی طرف رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اور آپ کی طرف سے جب بھی دیکھتا ہوں گناہ ہی گناہ آتے ہیں اللہ شکایت کرتا ہے حدیث قدسی ہے کہ میری طرف سے تو رحمت ابھی ہم آ رہے ہیں یہ جو بارش کے قطرے زمین پہ آ رہے تھے یہ رحمت خداوندی ہے کہ نہیں آپ کو خوشبخت ہیں نارتھ میں ہم ساؤتھ میں رہتے ہیں وہ تو ڈیزرٹ ہے تو وہاں پہ ڈراؤٹ ہے وہاں پہ ڈراؤٹ ہے اور وہاں پہ ہم گراس کو پانی نہیں دے سکتے ہفتے میں دو دن یا تین دن لیکن مسلسل نہیں دے سکتے وہاں پہ انسپیکٹر گھومتا رہتا ہے کہ کسی نے بغیر فکس ڈیٹ کے اور فکس ڈے کے کوئی پانی تو نہیں دیا وہ آپ کو ٹکٹ دبا دیتے ہیں کم از کم $1,000 ان کے پاس ہوتا ہے وہ مائسچرائزر ٹیسٹ تو وہ آپ کے گلاس میں ڈال دیتے ہیں تو کر دیا ڈیٹ نہیں رکھے اس نے پانی ڈال دیا یا اس کے اسپرنکلر اوپن ہو چکے ہیں تو وہ ٹکٹ بھی دبا دیتے ہیں $1,000 تو یہ جو بارش کا نزول ہو رہا تھا یرسل الرياح بشرا بین یدی رحمتی اللہ کریم فرماتے ہیں تیری میں ذرا خنکی بھجوا دیتا ہوں یا خنکی ہوا بھجوا دیتا ہوں جس سے آپ آئیڈیا گین کر لیتے ہیں انشاءاللہ بارش آ رہی ہے اور بارش کو اللہ نے رحمت کے لیے یرسل الرياح بشرا بین یدی رحمتی یہ جو ہے یہ بشارت دینے والی ہوائیں جو پہلے آ جاتی ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ میرے رحمت کا نزول ہونے والا ہے تو قابل احترام بھائی اور بزرگ اللہ کریم نے فرمایا وَإِذَا حَضَرْتُكَ بِبَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ امام ترمذی نے حدیث نقل کی ہے کہ ہم سب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹ سے اس کے پیٹ سے سرخ چمکتے ہوئے چمنٹیوں کی طرح تو یہ تشبیہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دی ہے آپ نے دیکھا ہوگا جب آپ کا ٹی وی خراب ہو جائے آپ اسے آن کر دیتے ہیں تو اس پہ جو الیکٹرک ویو آتا ہے وہ پکچر نہیں دکھاتا وہاں پہ آپ کو لاکھوں کروڑوں قسم کے چمنٹیاں نظر آتی ہیں ذرا وہ اسکرین پر ورنہ آپ کو پوچھے رمضان صاحب سے اس کا پیٹ وہ آپ کو بتا دے گا صحیح ہے تو ہم اس طرح نکل آئے اس طرح اسکرین پر کھربوں کی تعداد میں اور اللہ کریم نے ہمیں ایڈریس کیا الستو بربکم یہ ساری دنیا تمہاری ہی ہو
آپ اس کو ایکسپلائٹ کریے اور ہم تو ایکسپلائٹ کیا کر رہے ہیں, یوز بھی کیا کر رہے ہیں, ابیوز کر رہے ہیں. ظاہر فساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلهم یرجعون. اللہ کریم فرماتے ہیں سورہ روم کے اندر کہ یہ دنیا میں آپ فساد دیکھ رہے ہیں. پاکستان میں فلڈ نے کیا صورتحال پیدا کر دی, ٹو تھرڈ آف پور پاکستان واز انڈر واٹر, سٹل دیٹ انڈر واٹر. A big portion of Pakistan is still underwater. صحیح ہے, یہ کیوں ایسا ہوا؟ ہم تو آسانی سے جو کام ہمارے ہونے کا اور ہمارے کرنے کا نہیں, ہم کرنا نہیں چاہتے, بس ہم خدا کے کندھوں پر ڈال دیتے ہیں, خدا نے ایسا کر دیا. اللہ نے آپ کو عقل دی, اب پوری دنیا نے اس دنیا کا ایسا بیڑا غرق کر دیا. کلائمیٹ چینج, گلوبل وارمنگ. سٹیفن ہاکنگ آپ جانتے ہیں؟ جانتے ہیں؟ ہاں, فزکس کے پیغمبر تھے. کیا تھے؟ فزکس کے پیغمبر. تو فزکس کے پیغمبر نے کہہ دیا کہ تین چیزیں دنیا کا بیڑا کرنے والی ہے. نمبر ایک پاپولیشن, نمبر ٹو پولوشن, اور نمبر تین ریسرچ. نمبر ایک پاپولیشن, صحیح, ہم کتنے بچے پیدا کرتے ہیں, صحیح, اور پھر یہاں امریکہ میں ٹھیک ہے, لیکن یہاں امریکہ میں کم از کم تین بچے تو ہر بندہ پیدا کر رہا ہے. تین بچے ہر بندہ کیوں؟ کہ ٹیکس میں فائدہ آئے گا, اور تین کے بعد تو پھر کاؤنٹ نہیں ہوتے, پھر تو بس آپ ایکسیلیٹر دبائے رکھیں. صحیح. سو پاپولیشن نمبر ون, نمبر ٹو پولوشن, کیونکہ پاپولیشن بڑھے گی تو پولوشن بڑھے گی, آلودگی بڑھے گی, اور نمبر تین ریسرچ. تو ایسے وائرسز اور ایسے بیکٹیریا پر ریسرچ ہوتا ہے, کبھی وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے. تو وہ آؤٹ آف کنٹرول ہے تو پھر پوری دنیا کو پتا نہیں لگتا اس کو کنٹرول کیسے کریں, اسپریڈ ہو گیا تو اس کے لیے پھر مزید ریسرچ. اب وہاں سے کوئی ایک کس جاتا ہے, جب وہ کسی کو جاتا ہے تو پھر وہ بیڑا کر کرتا ہے. تو اس نے کہا کہ پاپولیشن میں سب سے زیادہ جو کنٹریبیوشن ہے نمبر ایک پاپولیشن, کیونکہ یہ جو دنیا ہے اکارڈنگ ٹو سائنٹسٹ یہ جتنا لوگ ہیں وہ کہتے ہیں یہ زیادہ سے زیادہ 4 بلین انسانوں کے لیے کفایت کرتا ہے. آرگینک فوڈ اور آرگینک پروڈکشن that is only for 4 billion people. اب ہیں تو 8 کے قریب, ڈبل ہو گئے ہیں. تبھی تو اس کے لیے ہم آرٹیفیشل فوڈ اور آرٹیفیشل فروٹ اور آرٹیفیشل ویجیٹیبل اور آرٹیفیشل چکن, یہ جو ہم چکن کھاتے ہیں اس کو کون چکن کہتا ہے, ہمیں کبھی نہیں کہتا, یہ تو پلاسٹک آپ کھا رہے ہیں, ہارمونس کھا رہے ہیں, تبھی تو ہم اس طرح بڑھتے پہنچے ہیں. تو یہاں نکلی ہوتی ہے اور پیچھے وہ جو پارٹ ہے ٹرنک والا وہ پیچھے کی طرف ہو, ہم پھیلتے رہتے ہیں چاروں اطراف میں, بلکہ 6 dimensions. بات ذہن میں آ رہی ہے یا نہیں؟ آپ اس پہ خفا ہو رہی ہیں؟ بات ذہن میں لگتی ہے, ذہن میں لگتی ہے. تو قابل احترام بھائی اور بزرگوں, اب ایک کشتی جو 4 بلین لوگوں کے لیے کفایت کر رہی تھی اس میں آپ نے لوڈ کر دیے 8 بلین پیپل, تو وہ تو ہچکو نے کہا دیا ہے کبھی یہاں عذاب کبھی وہاں عذاب کبھی وہاں عذاب. یہ اللہ فرماتے ہیں سورہ روم کے اندر, ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلهم یرجعون. اللہ کریم فرماتے ہیں آفٹر ایفیکٹ آپ ہی نے پیش کر رہے ہیں, کیونکہ اللہ کریم نے صرف قرآن کو نہیں بھجوایا, اللہ کریم نے صرف پیغمبر کو نہیں بھجوائے, ان چیزوں سے پہلے اللہ نے ہمیں عقل سے نوازا, ہمیں عقل دی ہے. ان چیزوں کا تو بیس ہی عقل ہے, ورنہ آپ لوگوں نے کبھی دیکھا کہ اللہ کریم نے کوئی گائے بیل اور بینس اور بینسے اور گوٹس اور لیمز اور جتنے سارے حیوانات ہیں ان کے پاس بھی کوئی کتاب بھجوا دیا ہے یا کوئی پیغمبر بھجوا دیا ہے؟ انسانوں کے پاس کیوں بھجوایا؟ اس لیے کہ ان کو عقل دی. لیکن میں کیا کرتا ہوں, مول صاحب برا نہ مانے, صحیح, میں ہمیشہ مولوں کے متعلق لطیفہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے قبیل کے لوگ ہیں تو
ناراض نہیں ہوں گے صحیح یہ ناراض نہیں ہوں گے صحیح میرے اپنے لوگ ہیں تو اس لیے میں ان کے ساتھ جی کے کہتا رہتا ہوں راجن ایک ہندو وہ پیشاب کر رہا تھا کعبے کی طرف منہ کرتے ہوئے تو ایک مسلمان نے اس کو دو تین تھپڑ مارے کہ آپ نے قبلہ رخ ہو کے پیشاب کر دیا اس نے کہا نہیں کہا مجھے معاف کر دی مجھے پتہ نہیں تھا یہ اچھی بات نہیں تو میں معافی مانگتا ہوں صحیح مسئلہ ختم ہو گیا نیکسٹ ڈے وہی مسلمان قبلے کی طرف منہ کر کے پیشاب کر رہا تھا وہ ہندو گزر رہا تھا اس نے کہا نہیں کہا کل تو آپ نے میری حشر کر دی تھی اس کام پہ آج تو آپ کر رہے ہیں اس نے جلدی میں نعرہ باندھ دیا پھر اس کو دو تین تھپڑ دے دے آپ نے نہیں کرنا ہمارا اپنا قبلہ ہے تو اس طرف کر دیا اس طرف تو یہ موٹی صاحبان میرے اپنے ہیں میں ان کو جو سنانا چاہوں وہ میری مرضی میں نے کل بھی مولوی صاحبان کو سنا دیا میں نے کہا کہ مولوی جب گریجویٹ ہو جاتا ہے اس کی دستار بندی ہو جاتی ہے مدرسے سے نکل جاتا ہے دو چیزوں کے ساتھ وہ رشتہ ناتا توڑ دیتا ہے نمبر ایک پبلک کے ساتھ اور نمبر دو کتاب کے ساتھ وہ اپنے بزرگوں کی پگڑی وہ بھی ایک اور نمبر دو کتاب کے ساتھ اس کا رشتہ بالکل ٹوٹ جاتا ہے اس نے کہا بس لوگوں نے مولوی تسلیم کر دیا کوئی دانا پانی چلے گا کتاب کا کیا کرنا ہے پھر کتابوں نے تو بیڑا کر کر دیا آٹھ دس سال تو میں نے کہا کہ آپ پگڑی نہیں باندھتے آپ کے ظاہری ڈگنیٹی چلی گئی کیونکہ پگڑی یہ توہین ہے کیا عزت ہے یہ سب ایک سارے کرتے ہیں آپ کے باپ دادا وہ پگڑی باندھتے تھے کہ نہیں عام لوگ تھے زمیندار تھے پگڑی باندھتے تھے کہ نہیں وہ کس لیے اپنے کو حقیر بنا رہے تھے یا معزز بنا رہے تھے بلکہ اگر عام حالات میں نہ بناتے کہیں شادی غمی پہ جاتے تو پگڑی باندھ لیتے اب تو مولوی حضرات جو معاشرے کے معزز ہونے چاہیے انہوں نے پگڑی کا بیڑا بند کر دیا کتاب بھی نہیں دیکھتے اسماعیل لالا مجھے کہتا ہے کہ مولوی صاحبان پگڑی میں نے کہا آپ بھی تو تبدیل ہے آپ بھی پگڑی باندھ لیتے خیر یہ تو ضروری بات ہو گئی تو عرض یہ کر رہا تھا کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس اللہ کریم فرماتے ہیں جتنی ساری مسلمس مسٹی ہے ڈس آرڈر ہے یہ آپ کا اپنا کیا ہوا ہے وہ ہمارے ہاں کچھ تو کہ ذرا کو نسل بچہ گر گیا تھا دوڑ رہا تھا تو گر گیا چوٹ لے گئے اس کو تو وہ رو رہا تھا صحیح اور خون کچھ بہ رہا تھا تو کوئی بزرگ وہ گزر رہا تھا اس نے پوچھا کہ بیٹے کیوں رو رہے وہ لکھ جا رہے دہشا ویداما پخپلا نابد یوں بڑا کوئی سے دیا جا رہے سکتا جیتا پخپلا دیا جا رہے سکتا اب یہ مسئلہ صرف پاکستان کا نہیں کہ وہاں سے لا گیا اس کے اپر ایفیکٹس پوری دنیا نے فیس کرنے ہیں یہ جو کلائمیٹ چینج اور گلوبل وارمنگ ہو گیا ہماری نہ کردوں کی وجہ سے تو اس کا آفٹر ایفیکٹ ساری دنیا نے پہ کیونکہ اللہ کریم نے فرمایا سورہ روم کے اندر ظاہر فساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم اللہ کریم فرمایا اس نے بیٹ ٹریلر چلا رہا ہوں صحیح خبر تو آپ کا تب لوں گا جب آپ میرے پاس آ جائیں گے اب پوری سائنسی دنیا اس پر متفق ہے یو این کے جنرل سیکرٹری نے بھی کہہ دیا فجی کے وزیر اعظم نے بھی کہہ دیا کہ پاکستان کا کنٹریبیوشن کاربن پروڈکشن میں 0.04% ہے لیکن بدقسمتی سے گلیشیئرز ان کے پاس ہے اور دو چیزیں جو دنیا کے طبی نظام کو کنٹرول کیے ہوئے ہیں نمبر ایک یہ آپ کے برازیل میں ایمیزون ایمیزون فورسٹ جو پوری دنیا کو آکسیجن فراہم کرتا ہے اور وہاں پہ ہمارے ہاں گلیشیئرز جو برف کے پہاڑ ہیں تو یہ دونوں بیلنس کرتے ہیں دنیا کے نظام کو تم نے بیڑا فرق کر دیا وہاں تو اثر دکھا دیا اب یہاں کیا اثر دکھائے گا اللہ ہی بہتر جانتا ہے خیر یہ تو زمینی باتیں آ گئی تو اللہ کریم فرماتے ہیں فحسب کو انما خلقناکم عبثا کیا آپ کو میں نے یوزلیس پیدا کیا دیا وانکم الینا لا ترجعون اور یہ کہ آپ میرے پاس لوٹائے نہیں جاؤ گے اکاؤنٹیبلٹی کے لیے میں آپ کا حساب نہیں کروں گا تو فرمایا وَإِذَا خَذَرَبُكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُ
وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ. اللہ کریم نے ہم کو اپنے اوپر گواہ بنا لیا کہ کیا میں آپ کا رب ہوں گا، آپ مجھے رب مانو گے؟ قالوا بلا، میں نے بھی کہہ دیا ہاں، میرے باپ نے بھی کہہ دیا ہاں، میرے دادا نے بھی کہہ دیا ہاں، مسلمانوں نے بھی کہہ دیا ہاں، غیر مسلم والے بھی کہہ دیا ہاں، ابو جہل نے بھی کہہ دیا ہاں، اور فرعون نے بھی کہہ دیا ہاں. امام صاحب کہ حدیث نقل کیا مسائل قرآن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنے سارے انبیاء بھجوائے گئے دعوت تو ان کی تھی لا الہ الا اللہ، لیکن اس کا باٹم لائن یہ تھا کہ اس وعدے کو یاد کیا کرے جس کو آپ کاؤنٹر سائن کر سکیں، اور قانون جس ڈاکومنٹ کو آپ سائن کر دیں کسی کے ساتھ وہ بائنڈنگ ہے کہ بائنڈنگ نہیں؟ وہ بائنڈنگ ہے. تو ہم نے کسی کمزور کے ساتھ بھی نہیں سائن کیا. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ کوئی آدمی طاقتور ہوتا ہے، کسی کمزور کے ساتھ کام تو سائن کر دیتا ہے، اب کمزور بندہ تو پوچھ بھی نہیں سکتا، وہ کیا اس کو لکھ کرتا رہے یا چاٹتا نہیں. صحیح طاقتور سے کون پوچھے گا کہ آپ نے تو میرے ساتھ مقصد کیے، وہ دو تین تپڑوں میں کہہ رہے بابا کون سی کاغذ کی بات کر رہے ہیں. وہ لطیفہ کسی نے سنا دیا کہ گیدڑ نے گدے سے کہہ دیا سارا کہ یہاں پہ دریا کے کنارے واٹر میلن کا بہت بڑا باغ ہے، ہندوانے کا بہت بڑا باغ ہے، میں نے آج دیکھ لیا ہے تو رات وہاں جا کے کچھ ہندوانے کھا لیں گے. گدے کی بچاہت پیدا ہو گئی، لیکن اس نے کہا کہ لیکن باغ کس کا ہے؟ اس نے کہا بس میرا ہی سمجھے، کیونکہ اس کا ڈاکومنٹ میرے پاس تھا. کیا افغانستان میں اس کو حوالہ کہتے ہیں کہ اس کا حوالہ وہ میرے پاس ہے، ہم انتقال کہتے ہیں کہ اس کا انتقال وہ میرے پاس ہے، کاغذ میرے پاس ہے پٹواہ. اس نے کہا کہ تو اچھی بات، چلے گئے. اب جو گئے وہ دس ایک ہندوانا اور دس دوسرا مالک آ گیا، لمبی لاٹھی لے گئی. اب گیرا تو بہت تیز بھاگتا ہے، اس نے تو چل چلانگے لگا دیو گدے کو، اس نے گیر دیا اور دام وہ گدا اس سے کہنے کہ بانجے کہاں بھاگ رہے ہو؟ وہ کاغذ نکالو، انتقال ہوا ہے کہ یہ باغ ہمارا ہے، کاغذ ہے آپ کے پاس؟ اس نے کاغذ ہے لیکن یہ داتا تھوڑا بھی مانتا نہیں اس کو. سو کاغذ تو ہوتا ہے لیکن داتا پر آدمی مانتا نہیں، تو کیا کرو گے اس کے ساتھ؟ لیکن یا تو باغ اور ہے، وہ تو سارے جہان کا خالق ہے جس کے ساتھ آپ نے سائن کر لیا، اور وہ سگنیچر وہ کاغذ پہ بھی نہیں، وہ آپ کے سینس پر ہے. کہاں پر؟ آپ کے بدن کے سینس پر ہے. بدن میں ریڈ سیلز ہوتے ہیں نا، خون کے ریڈ سیلز، خلیات جسے کہتے ہیں، وہ خلیات پر امپرنٹڈ ہے. آپ جو کچھ بھی کرتے ہیں دنیا میں وہ ہیں بھی امپرنٹڈ، اور جو کچھ کرتے بولتے وہ امپرنٹڈ ہو جاتے ہیں. تبھی تو قرآن کریم نے فرمایا کہ اليوم نختم على افواہی وتكلمنا ایدیہم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. قیامت کے دن آپ کے اعضاء پرنٹ آؤٹ نکالیں گے. بولنے کا معنی کیا ہے؟ پرنٹ آؤٹ نکالیں گے، جس طرح کمپیوٹر کو آپ کلک کر دیتے ہیں اسے آپ فیڈ کیے ہوتے ہیں، پرنٹ کمانڈ ایم پی، کمانڈ ایم پی بہت پرنٹ کرتے ہیں. آل سو اور حدیث میں کہہ رہے کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر بندے کا پرنٹ آؤٹ اتنا طویل ہوگا جس طرح مشرق سے لے کر مغرب تک، ہر بندے کا اتنا ڈاکومنٹ وہ کھل جائے گا، اس کے ہاتھ سے نکلے گا، اس کے لیفٹ ہاتھ سے نکلے گا پرنٹ آؤٹ. اور اللہ کریم فرما دے اپنا کتاب یہ پڑھو، یہ تمہارا ٹیکس نکالنا ہے. کیا ہے؟ اس پر ٹیکس نکالنا ہے کہ آپ کو پے کرنا ہے یا آپ کو پے کیا جانا ہے، آپ نے ادا کرنے ہیں یا آپ کو ادا کیا جائے گا، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کیا کیا ہے. اقرا کتاب کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. یہاں پر ایک ہوتا ہے سمپل قسم کی زندگی کہ آدمی کوئی 2000
ماہانہ کے لیے بناتا رہتا ہے تو اس کے لیے تو سیڑھی ملتی ہے ایکسیڈنٹ کے لیے. آدمی کوئی تھوڑا بہت تعلیم ہوتا ہے تو اپنا ایکسیڈنٹ خود بنا سکتا ہے اس سیڑھی سے. لیکن اگر آدمی ڈیر سارے بزنس رکھتا تو پھر اس کے لیے سی پی اے کی ضروری ہوتی ہے کیونکہ وہ ذرا کمپلیکیٹڈ جاب ہے. صحیح ہے؟ تو قیامت کے دن آپ کو سی پی اے کی ضرورت نہیں ہوگی. ہر بندے نے اللہ کریم ایک سی پی فکس کر دے گا وہ خود. ہاں یہ ٹربو ٹیکس. تو ہر بندہ ٹربو بن جائے گا کہ ایک طرح کی بات. اب کوئی یہ پلی نہیں سکتا میں تو کبھی کچھ پڑھا نہیں. فرماتے ہیں آپ خود پڑھ سکتے ہیں سی پی اے اپنے کریڈٹ ڈیبٹ خود نکال سکتے ہیں. ایک طرح کی بات کفا بھی نہ سکے لیو مالک حسیب. حسیب سی پی اے کو کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ محاسب کیلکولیٹر کو کہتے ہیں. حسیب سی پی او کو کہتے ہیں. کہ کفا بنفس کے لیوم علیک حسیبا. آج کے دن آپ خود اپنے سی پی اے اپنا کریڈٹ ڈیبٹ نکال لیں. وقالو مارے حال کتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها. جب ہر ایک بندہ اپنے فائل کو دیکھ لے گا او مائی گاڈ یہ تو عجیب کیلکولیشن ہے. چھوٹی سی بات بھی یہ مس نہیں کر رہا. وتھ ٹائم اینڈ ڈیٹ ان سیکوینس یہ ریکارڈ کر چکا ہے. ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید. ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن اقرب الیه من حبل الورید. یہ میں اسی قرآن کی بات کر رہا ہوں کہ آپ لوگ یہاں مسجد میں بیٹھ کے پڑھتے رہتے ہیں. صحیح. لیکن ہم کیسے پڑھتے ہیں؟ اسی طرح پڑھتے ہیں کہ ہم باغ کے اندر پر نہ بیٹھیں گے اور اگر بیٹھیں گے تو پر پر پڑھا کر بھول جائیں گے. ایک بندے نے دانت لگائے تھے باغ میں توتیوں کے لیے. وہ توتی آ جاتے اس پہ بیٹھ جاتے اور جھولا جھول دیتے تو وہ پائی وہ دھیرے دھیرے ان کو پکڑ جاتا. وہ آگے توتوں کو پنجرے میں ڈال دے. اب کوئی نیک آدمی آ گیا یہ تو توتیوں کے ساتھ بڑا گبلا ہو رہا ہے یہ ٹریپ کر رہے یہ بندہ. تو اس نے کہا توتی تو باتیں سیکھتا ہے تو میں ان کو ایک بات سکھا دوں تاکہ یہ ٹریپ میں نہ آئے. تو وہ دن بھر لگا رہا اور توتیوں کو سکھاتا رہا کہ ہم باغ کے نل پر نہ بیٹھیں گے اور اگر بیٹھیں گے تو پر پر پڑا کر اڑ جائیں گے یعنی جڑا نہیں جڑیں گے یعنی اس طرح یہ ٹیک آف کر جائیں گے سیدھا تاکہ پائی نہ پڑے. توتیوں نے سیکھ لیا. اب وہ خوش ہو گیا کہ اب توتی نہیں بن سکے. دوسرے دن جب آئے بہت سارے پڑھ پڑھ کر رہے تھے پھر پنسے ہوئے تھے اور پنسے بھی ہوئے تھے اور کہتے رہے کہ ہم باغ کے نل پر نہیں بیٹھیں گے اور اگر بیٹھیں گے تو پڑھ پڑھ پڑھا کر اڑ جائیں گے. تو عبارت انہوں نے یاد کی تھی ان کو پتا نہیں تھا کہ اس کا معنی کیا ہے. ہمارا مسئلہ بھی قرآن کریم کے ساتھ اس طرح ہے. ہمیں پتا نہیں ہوتا کہ یہ گیت کیا رہا ہے. تو اللہ کریم فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. یہ اللہ کا قرآن ہے. میں اللہ سے اس سے کوئی نہیں آیا ہے. اللہ کا قرآن ہے وہی جو آپ پڑھ رہے ہیں. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. اللہ کریم فرماتے ہم نے انسان کو پیدا کر دیا ہے اور اس کا داخل اس کو جو وسپر کرتا ہے ہم اس سے پہلے جانتے ہیں کہ کیا وسپر ہو رہی ہے. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. اور آپ کو معلوم ہے مصر خان آپ لوگوں کو معلوم ہے کیا سوچتا ہے دماغ. لیکن یہ دل بھی سوچتا ہے. تو آج تک تو سائنسدان نہیں مان رہے. ہم کہتے تھے دل کے اپنے فنکشن ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ دل کا فنکشن تو صرف پمپنگ ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ پمپنگ. ہم نے کہا اگر صرف پمپنگ ہوتا ہے خون کا تو پھر آپ لوگ لو کو دل کی شکل میں ریپرزینٹ کیوں کرواتے ہیں؟ آپ کی تو گاڑی پر وہ سٹکر لگا ہوتا ہے آئی سو وہ دل کا سرکشک مائی مام. اس طرح ہوتا ہے کہ نہیں؟ اور یہاں امریکن وہ بھی اس طرح آئی سو وہ شکل دل کے اور مائی پپی. آئی لو مائی پپی.
تو میں نے کہا کہ وہ تو صرف شکر ادا کرتا ہے اور پلان کرتا ہے کہ اس نے کہا بالکل میں نے کہا آپ بھی مانتے ہیں کہ ادھر کا کچھ اور فنکشن ہے خصوصا محبت اور تبھی تو یہی بات ہے آپ لوگ کے ذہن میں بات آ رہی ہے محبت یہ کی جاتی ہے یا ہو جاتی ہے اور جب ہو جاتی ہے دماغ ہو نہیں جاتی وہ کرتا رہتا ہے لیکن دل اس کا ہو جاتا ہے آپ نے تو پتہ ہی نہیں لگتا بس آٹومیٹکلی کوئی چیز ہو جاتی ہے کیونکہ دل بادشاہ ہے دماغ آپ شکل دیتی ہے دل کی شکل اتنی کمپلیکیٹڈ نہیں جتنی دماغ کی شکل کمپلیکیٹڈ ہے پیچیدہ ہے تو اس لیے دماغ وہ کنفیوژن بہت پیدا کر دیتا ہے اور دل یا آر یا پار دل کا مسئلہ کیا ہوتا ہے یا آر یا پار اور جب وہ آر پار ہو جاتا ہے تو کوئی لڑکا لڑکی کسی کے ساتھ محبت میں پڑ جائے ان میں سے کوئی ایک بھی والدین کی بات سنتا ہے ذرا غور سے بزرگوں کی بات سنتا ہے مولوی جی کی بات سنتا ہے کسی ولی اور پیر کی بات سنتی ہے کیوں اس لیے کہ دل اس کو آپ کنوینس نہیں کر سکتے آپ دماغ کو کنوینس کر سکتے ہیں لیکن دل کو کنوینس نہیں کر سکتے بس دل تو یا قبول کرتا ہے یا رد کرتا ہے وہ بلیک اینڈ وائٹ والی رکھتا ہے بڑا سیدھا سادہ ہے علامہ نے فرمایا ایک ہوتا ہے رشک جو دل سے ہوتا ہے صحیح اور ایک ہوتا ہے عقل جو دماغ سے ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ عقل عیار ہے سو بیس بنا لیتی ہے علامہ کیا فرماتے ہیں کہ عقل عیار ہے سو بیس بنا لیتی ہے عشق بے چارہ نہ طبیب ہے نہ ملا نہ حکیم یہ دل اتنی پیچیدگیوں پہ یقین نہیں رکھتا تو آج نئے آرے سر ہم پہلے سے کہہ رہے تھے کہ عقیدے کا تعلق دماغ سے نہیں کس سے ہے دل سے حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ آپ اٹھے رہے میں نے آج آپ کو چھوڑنا نہیں کیونکہ میں تو جہاں جاتا ہوں تو ڈیر سارا سب اپنے باپ اپنے ساتھ لا کے فری میں لوگوں کو دے دیتا جس طرح ہمارے استاد رحمۃ اللہ وہ بڑے کچھ مقدم آباد کے سمجھتے ہیں کہ عالم تھے لیکن زمین والے تھے تو مقدم آباد کے سمجھتے صحیح تو وہ پھر جاتے اس زمانے میں کورس ہوتے تھے مردان میں صحیح اور اتنی ساری سواریاں وسائل بھی نہیں تھے تو وہ ہمیں کبھی کبھار تین چار دن کا سبق یا گوشت دیا کرتے تھے تو ہم نے کہا استاد جی بہت ہو گیا صحیح اس نے کہا میں تین چار دن نہیں ہوں گا میں وہاں پہ مردان میں ہوں گا کچھ تاریخ ہے اور وہاں پہ بہت سارے کام ہیں ہم نے کہا یہ سمجھ نہیں آ رہی اس نے کہا کہ ارے بے وقوف بیل کی طرح ڈھیر سارا گھاس اپنے میدے میں ڈالے جب میں نہوں جگائی کرتے رہے اور اس کو ہضم کرتے رہے جگائی ہوئی نہیں کہنے شوند شوند شین ہا واو نون دال شوند صحیح وہ اپنے بیلوں کو دیکھا تو سارے میرے جیسے زمیندار لوگ ہیں صحیح تو گائے بینچ وغیرہ بہت سارا گراس کھا لیتی ہے اور پھر زمین پہ پڑی رہتی ہے نکال لاتی واپس لے جاتی ہے پھر نکال لاتی پھر واپس لے جاتی ہے وہ ان کا ڈائجسٹ سب اس طرح ہوتا ہے تو قابل احترام بھائی اور بزرگوں میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہم کہہ رہے تھے کہ عقیدے کا تعلق یہ دل سے ہے دماغ سے نہیں الحسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ لے سب ایمان بالتمنی ولا بالتحلل ولكن الايمان ما وقر في الصدر وصدقه القلب امام حسن بصری بہت بڑے عالم ہیں بہت بڑے محدث ہیں بہت بڑے مفسر ہیں بہت بڑے تابعی ہیں وہ کبار تابعین میں سے اور زیادہ استفادہ کیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اور حضرت علی سے تو امام محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے کہ ایمان نہ آرزو کا نام ہے کہ یہ بندہ ایمان کی آرزو رکھتا ہے ولا تحلی ایمان ڈریس اور ہڑیے کا بھی نام نہیں ہے کہ آدمی کی اتنی لمبی داڑھی ہوگی پگڑی باندھے ہوں گے وائٹ ڈریس پہنا ہوگا ہاتھ میں تسبیح ہوگی تو آپ اس کو صحیح مسلمان سمجھیں گے لیسر ایمان بالتمنی
ورابط قمر والا بھی کہ سب تو بڑے مزائے آتی تھے وہ ایک بار بیان کر رہے تھے میں ساتھ بیٹھا ہوا تھا کہ قاضی صاحب میں نے کہا جی تو اس نے پشتوں میں کہہ دیا یہ قیامت پر بڑا ڈرامہ ہے ان کام کر دو سی وہ تے قیامت پر بڑا ڈرامہ ہے میں بولے سر سچ ڈرامہ بھائی وی بلا زما پشان دیرو والا ادا خوا ابا والا او بلا پٹکی والا او تسبی والا فرشتو بنیو لی کو کو نہ بدتی ور گئی جہنم دے ور گئی ابھی بلا کلین شیو بدا سی تو فرشتے کو تو ضرور کے جنت میں پہنچی بیکاز ایمان اس چیز کا نام نہیں ہے کہ آپ کا حلیہ کیسا ہے لیس الایمان بالتمنی ولا بالتحلی ولا لیکن میرے ایمان ما وقرا فی الصدر وصدقه القلب ایمان اس پختگی کا نام ہے جو آپ کے سینے میں جگہ بنائے اور آپ کا دل اس کی تصدیق کر دے اور دل کسی چیز کی تصدیق کر جاتا ہے تو پھر وہ نکلنے والی بات بھی نہیں ہوتی پر کمپرومائز بھی نہیں ہوتا جس طرح میں نے آپ کو لو کا وسط بنا دیا متنبی یہ عرب ایک پوئٹری میں ان کا پیغمبر ہے عرب اس کو شعر و شاعری کا کیا مانتے ہیں پیغمبر مانتے ہیں پیغمبر ان سینس سے اس کو الہام ہوتا ہے یہ سارے شعرا جو ہوتے ہیں اچھے شعرا کیا شعرا شعرا نہیں اچھے شعرا ایک تو وہ جو بابا سردا رہتا ہے صحیح کچھ تو وہ بابا برہمان رحمۃ اللہ علیہ اس کا غزل ہے کہ سب کا سامان زما زار شکر جانان زما او زار شکر جانان زما سب کا سامان زما تو ایک آدمی نے کہہ دیا کہ میں بھی بابا کی طرح شعر کہہ سکتا ہوں ارے بھائی آپ بابا کی طرح کیسا شیئر کر سکو گے کہہ سکو گے وہ تو بڑا فلسفی آدمی تھا تو اس کا ایک ایک ورس وہ بہت سارے فلسفے کو سمائے ہوئے ہوتا ہے یہ سر زما سامان زما زار شتر جانان زما زار شتر جانان زما اور سر زما سامان زما بھی میں کہہ سکتا ہوں وہ آپ کیا کہہ سکتے ہیں نام ہم شروع ہوتے ہیں چل دلا چرکان زما اور گردی پر ڈیران زما تو گردی پر ڈیران زما اور سر چرکان چرکان زما بھائی میں اس کی بات کر رہا ہوں جس کی فلسفیکل تھنکنگ الفاظ کی شکل میں موزون اور مسجع اور مقفع الفاظ کی شکل میں لے کر آتا ہے تو قابل احترام بھائی اور بزرگ محترم بھی یہ اس قسم کا بندہ ہے تو وہ عشق کے حوالے سے کہہ جاتا ہے کہ حسب الحواز اللی فوق قلب التاریخی وہو الاحبۃ منہ فی سوزائی جس کو جس کے ساتھ عشق ہو جاتا ہے دیوانگی کی حد سے اس کو کھانے کی پرواہ ہوتی ہے پینے کی پرواہ ہوتی ہے آرام کی پرواہ ہوتی ہے بھائی دنیا کی ریت و رواج کی پرواہ ہوتی ہے وہ تو اپنے عشق میں مگن رہتا ہے اور عشق یہ نہیں کہ کسی بندے سے ہو جائے آپ کو کسی فن سے عشق ہو جائے فصل ایک آدمی ایڈکٹ ہو گیا مطالعہ کسی سے مطالعہ کا سٹڈی کا تو یہ اس کا عشق ہے پھر وہ رات دن پڑھتا رہتا ہے اور کچھ نہیں کرتا نہیں وہ کتابوں میں لگا رہتا ہے وہاں پہ پاکستان میں مجھ سے کسی کو خاص صاحب آپ وہاں کیا کر رہے ہیں میں نے کہا میں ڈھول لے رہتا ہوں میں کہا آپ امریکہ میں کیا کر رہے ہیں میں نے کہا میں ڈھول بجاتا ہے تو میں نے کہا میں یہاں کیا کر رہا تھا تو اس نے کہا یا آپ درس و تدریس کرتے رہے لیکچر دیتے رہے بیان دیتے رہے میں نے کہا وہاں بھی میرا وہی کام مجھے تو اور کچھ کام آتا ہی نہیں تو میں اس کو پڑھتا رہتا ہوں یا لکھتا رہتا ہوں پڑھتا رہتا ہوں یا لکھتا رہتا ہوں تو عشق آپ کو جس کی اور آپ اس میں فنا ہو جائیں اب اس میں کیا ہوتا ہے فنا فٹ تب ہی آپ کو بقا ملتی ہے فنا فی اللہ کی دیر بقا کا راز مفر ہے اگر آپ بقا چاہتے تو پہلے فنا ہو جائیں آپ پہلے فنا ہو جائیں پھر بقا آ جائے گی گندم کا دانا آپ فنا کر دے زمین کے اندر تو اس کو بقا آ جائے کہ نہیں وہ پودا نکل کے نکل آتا ہے آنکھوں کو بھی اچھا لگتا ہے گرین پودا اچھا لگتا ہے برا لگتا ہے اچھا اور پھر جب آپ کو نئے دانے دیتا ہے اس کا ٹیسٹ اچھا لگتا ہے کہ برا لگتا ہے اچھا لگتا ہے تو فنا فی اللہ کی دہ میں بقا کا راز مضمر ہے جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا بابا برحمان بھائی جب جوند عمر اچھی دفعہ لگا مخلص اگر آپ نے
موت کے غم سے اپنے کو بے غم کرنا ہے تو زندہ ہو کے آپ اپنے آپ کو مروانے تو زندہ ہو کے اپنے آپ کو مروانا کیا مجھ کو تم نہ دیا کریں اڑان کی کوشش نہ کیا کریں آپ اپنے آپ کو سب سے نیچے سمجھیں سارے لوگ بچے ہیں میں اچھا نہیں سارے لوگ بڑا سٹیٹس رکھتے ہیں میری تو کوئی حیثیت نہیں اگر آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی پھر آپ میں طلب پیدا ہوگی سمجھنے کی لیکن جس بندے نے یہ دعویٰ کر دیا کہ میں کچھ سمجھتا ہوں اسے بڑا جاہل دنیا میں اور کوئی ہوتا نہیں ہے وہ تو سب سے بڑھ کر جاہل ہو جائے کیونکہ اس پر سیکھنے کے دروازے سارے بند ہو گئے تو متنبی نے کہہ دیا کہ حسب العوازل فوق قلب الطائفی وَهَوَ الْأَحِبَّةِ مِنْهُ فِي سَوْزَاجِهِ جب بندے کو عشق ہو جاتا ہے لوگ اس پہ لعنت قرابت کریں یہ کیا خود بنا دیا کہ بے وقوف آدمی یہ کیا محبت میں پڑے ہوئے ہیں یہ کیا عشق لڑاتے رہتے ہیں وہ کہتا ہے کہ یہ باتیں اس کی دل کو نہیں لگتی کیونکہ وہ عشق میں مگن ہے تو قلب عزل عوازل فوق قلب الطائفی وَهَوَ الْأَحِبَّةِ مِنْهُ فِي سَوْزَاجِهِ لیکن وہ کہتا ہے کہ محبوب کی جو محبت ہے وہ تو دل کے اندر ایک مرکزی نقطہ ہے وہ تو وہاں اٹک گیا ہے اب نمبر ایک آپ کی لعنت ملامت وہ تو دماغ کو اپیل کرے گی لیکن دل کو اپیل نہیں کرتی اور اگر آپ زور سے اس کو دل پر دے بھی مارے تو دل کا جو سرفیس ہے وہ پسلا نہیں ہے وہ اس کو سلپ کروا دیتا ہے نکال دیتا ہے یہ نیچے نکال دیتا ہے اوپر نکال دیتا ہے لیکن نکال دیتا ہے لیکن اندر کا وہ جو مرکزی نقطہ ہے جہاں پہ لو اور محبت جگہ بنا چکی ہے وہاں تک اس کا پہنچ نہیں ہوتا جو پہنچ نہیں ہوتا گولی کا پہنچ نہیں ہوتا ٹارگٹ پہ وہ ٹارگٹ پہ ہو سکتا ہے تو کہتا ہے کہ حسب العوازل فوق قلب الطائر وهو الاحبۃ منه فی سوزاجہ آپ لوگوں نے مدرسے سے متنبی کا بھی جنازہ نکال دیا یہ ہمارے مدرسے بھی عجیب بن گئے عجیب بن گئے ٹو تھرڈ آف دا ہول کورس دے ڈراپ اٹ وہ کہتے ہیں لوگوں کے پاس اتنا طالب علم اتنا پڑھتے ہیں میں نے کہا موقع آ رہا ہے کہ طالب علم حدیث بھی نہیں پڑھیں گے تو اس کو بھی ڈراپ کر دیں گے صحیح تو ایسے گریجویٹ جو مدرسوں کے ہوتے ہیں وہ فتنہ بن جاتے ہیں کیونکہ ان کو باقی سمجھ نہیں آتی تو عزم العوازل فوق قلب الطائفی وهو الاحبۃ منه فی سوزائی فومن احب لا اسینک فی الهوى قسما به وبحسنه وبهائه متنبی وہ اپنے لعنت ملامت والے سے کہہ رہا تھا فومن احب لا اسینک فی مجھے قسم ہے اس محبوب کی جس کے ساتھ تیری محبت کہ میں محبت کے بات میں آپ کی نافرمانی ہی کروں گا میں آپ کی بات پر کام نہیں کروں گا فَوَمَنْ أُحِبُّ لَأَعْصِيَنَّكَ فِي الْحَوَىٰ قَسَمًا بِهِ وَبِحُسْنِهِ وَبَحَائِهِ مجھے اپنے محبوب کی حسن اور کی قدر قیمت کی قسم میں نہیں سنوں گا فَوَمَنْ أُحِبُّ لَا تَعْصِلَ الْمُشْتَاقَ فِي أَهْوَائِهِ حَتَّى يَكُونَ حَشَاكَ فِي أَحْشَائِهِ وہ کہتے ہیں کہ عاشق کو آپ لعنت ملامت نہ کرے جب تک آپ کو خود عشق نہ ہو اگر آپ کو خود عشق ہو گیا ہو پھر آپ کو پتہ لگے گا خود عشق ہوا نہیں تو یہ تو ذوق کی بات ہے تعلیم کی بات تو نہیں اس لیے تو میں نے کہا کہ عشق ہو جاتی ہے یا کی جاتی ہے آپ کسی کو بزرگ ہو کسی چیز پر عاشق نہیں بنا سکتے وہ تو اگر اللہ نے چاہا تو اسی کو ایک اچھی چیز سے عشق ہو جائے گا تو قابل احترام بھائی اور بزرگوں اب آج تک تو سائنس ہی کہہ رہا تھا کہ دل کا کام ہے صرف بلڈ پمپ کرنا ہے لیکن اب نیا ریسرچ ہے انہوں نے کہا دل کا اپنا ایک دماغ ہوتا ہے دل کا اپنا ایک دماغ ہوتا ہے اور اس لیے میڈیکل فیلڈ میں آپ کو کسی ماہر ڈاکٹر سے پوچھیں نیو ڈپارٹمنٹ ڈیولپ ہو گئی ہے اس کو کہتے ہیں نیورو کارڈیالوجی ڈپارٹمنٹ کیا کہتے ہیں نیورو کارڈیالوجی ڈپارٹمنٹ کہ دل کے اندر دماغ کی طرح ایک نیورو سسٹم ہے وہ سوچتا بھی رہتا ہے وہ فیصلہ بھی کر دیتا ہے پاس میں آگے کہ دل کا اپنا ایک دماغ ہوتا ہے اور پھر ڈاکٹر تھنکنگ فرام دا ہارٹ ایک ڈاکٹر نے مقالہ لکھا ہے تھنکنگ فرام دا ہارٹ
تو تھنکنگ فرام دی ہارٹس میں اس نے یہ دیا کہ دل اور دماغ کے درمیان ایک لنک ہے. ایک تو ہوتا ہے ہمارا ٹیلیفون, کیا ہوتا ہے ہمارا ٹیلیفون, ایک ہوتا ہے کسی ملک کے صدر اور وزیر اعظم کے درمیان ڈائریکٹ لائن, اس میں کوئی ڈائلنگ بھی نہیں ہوتی کہ آپ 1 2 3 کلک کریں گے تو ٹیلیفون جائے نا, یہاں سے پرائم منسٹر صرف اس کو اٹھا لیتا ہے وہاں پہ بھی چلا جاتا ہے, وہاں سے پریزیڈنٹ اٹھا لیتا ہے, اس میں ٹائم نہیں لگتا. اس کو کہتے ہیں گرین لائن یا ہارٹ لائن, سمجھے نہیں کہا گرین لائن ان سمجھے ہارٹ لائن, تو دل اور دماغ کے درمیان ایک ہارٹ لائن ہے. کیا ہے ہارٹ لائن؟ اس ہارٹ لائن کے حوالے سے دل اور دماغ آپس میں بات کرتے ہیں, لیکن مسئلہ یہ کہ دل فیصلہ کر جاتا ہے تو وہ دماغ سے اپروول نہیں چلتا ہے. میں کہوں تو بات کیا ہے, دماغ دل کو سبجیکٹ ہے لیکن دل جواب دے نہیں دیتا, وہ تو فیصلہ کر جاتا ہے, بس صرف فیصلہ سنا لیتا ہے کہ میرا فیصلہ ہے. لیکن دماغ جب کوئی چیز سوچ لیتی ہے تو وہ دل سے پوچھتا ہے, وہ جو بائیڈن سب سے پوچھ لیتا ہے کہتے اس کو اوکے بھی دوں, تو اگر دل اوکے کر دیتا ہے تو ٹھیک ہے, ورنہ پھر دماغ کنفیوز. تو قابل احترام بھائی اور بزرگو, دل اور اس لیے اللہ کریم نے فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ, اور پھر کیا فرمایا, نہیں ذرا تیز تاکہ لوگوں کو سنائی دے, وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. اب حبل الورید کیا چیز ہے؟ یہ ہے شارب, کیا ہے؟ شارگ, اور یہی شارگ وہ ہارٹ لائن ہے دل اور دماغ کے درمیان, اسی کے تو وہ ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں. لیکن اللہ کریم فرماتے ہیں دماغ نے کچھ سوچا, ابھی تک وہ دل کو اس نے نہیں بتایا, دماغ نے کچھ فیصلہ کر دیا, ابھی تک دماغ کو نہیں بتایا, اب الوریب سے گزرا نہیں آیا اس کا بھی پتا ہوتا ہے. یہ اللہ کریم نے فرمایا کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. امام حسن بصری نے کہا کہ ليس الإيمان بالتمني ولا بالتحلي ولكن الإيمان ما وقر في الصدر وصدقه القلب. کہ ایمان نہ آرزو کا نام ہے, نہ ظاہر کلیے کا نام ہے, ایمان نام ہے اس بات کا جو یہاں سینے میں جگہ بنا چکی ہے. وقرا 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 یقرو, گونسلہ بنانا, اردو میں اس کا معنی کیا, گونسلہ بنانا, یعنی ایمان اس بات کا نام ہے جو یہاں سینے میں گونسلہ بنا چکا ہے. اور سینے میں کیا ہوتا ہے؟ دل. جو وہاں گونسلہ بنا چکا ہے اور دل نے اس کو ایکسپٹ بھی کر دیا, اور جب دل کسی بات کو ایکسپٹ, پھر وہ آدمی ہر قسم کی قربانی کی, چاہے وہ موقف صحیح ہو یا غلط ہو, لیکن وہ اس کے لیے تیار رہتا ہے, وہ دل کے بعد بات پہ سودا بازی نہیں کرتا. تبھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایمان دل میں اتارو. صحیح, ہم ایمان کی باتیں بھی دماغ سے سنتے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین, یہ دنیا انسانیت کے سب سے بہترین لوگ کیوں ہیں؟ اس لیے کہ ایمان ان کے دل میں قبول کر دیا تھا, ایمان ان کے دل میں. مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باپ اور اپنے چچا کے چہیت تھے, ایسا نوجوان جس کے لیے ڈریس بھی بیرونی دنیا سے منگوایا جاتا, جس کے لیے فریگرنس بھی بیرونی دنیا سے منگوایا جاتا ہے. خوبصورت تو وہ تھے, وکانا شد شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشیتی, اگر وہ اپنے کو کور کر دیتا اور واکنگ کرتا تو دور سے لوگ غلط فہم میں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں, اس کا چال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح تھا, اس کے چلنے کا انداز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نیچرلی اس کا یہ انداز تھا. اور یہی تو وجہ ہے کہ جب غزوہ احد میں وہ حضور کے ڈیفنس میں شہید ہو گئے, حضور کا ڈیفنس کر رہے ہیں اور شہید ہو, تو یہ شہید گئے, وہ شیطان کو موقع ملا,
کہ وہ جب یعنی ادھر ادھر آگے پیچھے ہو رہے تھے تو لوگ آئرن کوٹ میں اور خود میں خود میں کیا کہتے ہیں جو موٹر سائیکل پر آدمی بیٹھے ہیلمٹ ہیلمٹ میں تو پورا بدن ڈھنکا ہوتا ہے پہچان نہیں ہوتی کہ کون ہے تو صرف حرکات کو دیکھا تو حرکات سے روکے رہتی ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو جیسے وہ گر گئے شیطان کو موقع آئے کہ وہ کی پرسکرائب کر دے تو اس نے کہا یوحنا الناس ان محمد تلمات اب لوگوں نے دوسرے میں عمیر کو چلتے ہوئے دیکھا گرتے ہوئے دیکھا تبھی تو صحابہ کرام میدان سے نکل پڑے اور یہ بزدلی نہیں تھی صحابہ کی رضوان اللہ علیہ اجمعین کیا آپ سوچ سکتے صحابہ کے متعلق کہ وہ بزدل تھے کبھی ذرا غور سے کبھی نہیں انہوں نے تو قسم کھائی کہ اپنے کو یہ وہ عشق تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہ جب ان کو پتہ لگ گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیا گئے ان کے اعصاب شرنک ہو گئے بدن نے سانس لینا چھوڑ دیا تو ایسے میں تو بہادر آدمی بھی دوڑ پڑتا ہے تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین اور جب ٹریننگ یہ ہو گئی کہ وہ سب عمیر گر گئے اور اس کا چال چلن حضور کی طرح دکھائی دیتا تھا تو صحابہ نے کہا کہ یقین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے یا گرائے گا شہید کروائے گا لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ خود بھی سفیر ہوئے اور ایک ٹرینچ میں خود بھی گر گئے تھے ایک ٹرینچ ابو عامر اور راہب حضور علیہ السلام اس کو ابو عامر الفاسق کہتے تھے وہ تھے تو خزرج کے اس قبیلے کے خزرج کے لیکن وہ عیسائی بن چکے تھے کیا بن عیسائی اور صرف عیسائی نہیں بنے تھے وہ ان کے راہب بنے تھے مونک اور صرف مونک بھی نہیں بنے تھے پولیٹیکلی وہ ٹرانسلیٹر تھے صحیح تو وہ ٹرانسلیٹر تھے وہ سوٹ تھے وہ پپٹ تھے کس کے کیسر روم کے کس کے اور روز اول سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف روز اول سے اس نے شرارت کی بدر میں بھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اب وہ اس کو ختم کرنا چاہتے تھے وہ بھاگ گئے وہ وہاں سے بھاگ گئے اور جو بھاگ گئے تو لوگوں کو خبر دیتا تھا اتنا لشکر لے آؤں گا اتنی آرمی لے آؤں گا کیسر روم سے کہ محمد کا کہیں ٹھکانا نہیں صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ ہی تھا جو رابطے کر رہا تھا اہل مکہ کے ساتھ کہ آپ کب حملہ کر رہے ہیں میں نے انتظام کر دیا ہے آپ کو بیت مل کا اسلحے کا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے ہمیشہ سے دنیا انسانیت میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں تو اہل مکہ نے جب مکہ پہ اٹیک مدینہ پہ اٹیک کرنا چاہا احد کے موقع پر تو یہ خبیث پہلے پوائنٹ پہ اب جیسے لشکروں کا آمنا سامنا ہوا غزوہ احد میں تو اس نے وہاں سے اپنے کو فوجی ڈریس میں اور خود میں اور ان چیزوں میں چھپا کے وہاں سے کہا من عرفنی فقد عرفانی ومن لم يعرفنی فانا ابو عامر اور راہب جو مجھے جانتے ہو تو جانتے ہیں لیکن جن کو ابھی تک میری پہچانے میں ابو عامر اور راہب اور ٹوٹ پڑو محمد پہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں پہ اس کے اپنے قوم والوں نے کہہ دیا آپ ہمارے ہاتھ آ گئے یا ابا عامر الفاظ وہ بدماش آپ ہمارے ہاتھ لگ گئے تو آپ کو پتا لگ جائے گا کہ میں عام کے کیا خیال کریں گے تو اس نے وہ ٹر بنا ہو گیا اس نے اہل مکہ سے کہہ دیا کہ وہ مسئلہ بہت بگڑ گیا ہے میری اپنی قوم بھی اپنی میری بات کو نہیں سن رہا میری اپنی قوم بھی میری بات کو تو اس حدیث نے ایسا کر دیا کہ جب اہل مکہ یہ منصوبہ بنا رہے تھے وہ پہلے آ گیا رات کی تاریکی میں خود کے میدان میں اس نے ٹرینچ بنوا دی اور اس پر کوئی گاس پوس اور یہ بھی ڈال دیا تاکہ مسلمانوں کو ٹرپ کیا جائے ان ٹرینچ میں اور اس قسم کا ایک ٹرینچ ہے جو نظر نہیں آ رہا تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس نے کیا اور شیطان نے آواز لگا دی نہ محمد قد مات تو صحابہ کرام وہ میں حضور کو جب احساس ہو گیا وہ صحابہ تو میدان سے نکل گئے وہ مدینہ کی طرف دوڑ رہے تھے اور وجہ روٹی نہیں تھی وجہ کیا تھا their utmost love with the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح آدمی اپنے کسی قریب کی ایکسیڈنٹ کی بات سنتا ہے اس کا بدن شرنک ہو جاتا ہے کہ نہیں درازوں سے وہ اپنے کو ہولڈ نہیں کر پاتا بلکہ کبھی گر بھی جاتا ہے کبھی جلدی میں بیٹھ جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں پانی دے دو پانی بھائی کہتے ہیں کہ نہیں وہ کیا ہوتا وہ نیچرل چیز ہے صحابہ کو نیچرلی یہ چیز ہو چکی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم
وہ ٹرنچ میں اس طرح بیٹھ گئے اور دو صحابہ سے گر گئے. انہوں نے ہاتھ دے دیا, آپ نکل آئے اور یہاں سے کہہ دیا, ایوہ الناس انا محمد ابن عبداللہ محمد رسول اللہ. لوگو میں محمد عبداللہ کا بیٹا, میں محمد رسول اللہ ہوں. رسول پاک کی آواز ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو زندہ ہیں. تو ایک یہ اور دوسرا کہ جب یہ لوگ مدینہ کی طرف بھاگ رہے تو مدینہ میں عورتوں کو پتہ چل گیا تھا صحابیات کو کہ اس طرح مسئلہ ہو گیا, تو وہ شہر سے نکل پڑی اور خود کی طرف. صحابیات کی بہادر عورتیں وہ شہر سے نکل پڑی اور خود کی طرف. ان میں حضرت عائشہ, حضرت صفیہ, حضرت ام سلیم, حضرت ام حیران بنت مرحان, یہ بڑے بڑے نام ہیں. تو یہ صحابیات پا رہی تھی, انہوں جو دو کہ صحابہ تو مدینہ کی طرف دوڑ رہے ہیں, تو وہ سینڈز اور پیبلز کنکر وغیرہ ان کو دے مارے تھے کہ کہاں بھاگ رہے ہیں. اگر محمد رسول اللہ واقعی شہید ہو چکے ہیں تو آپ کی زندگی کا فائدہ کیا ہے؟ کیا پیاری بات کی. اگر وہ نہیں رہے تو آپ کس دنیا میں زندہ رہیں, اور اگر وہ زندہ ہیں تو انہیں کفار کے نظر میں چھوڑ کر آپ شام جا رہے ہیں. تو یہ دو موٹیوز ہو گئے, صحابہ نے یوں ٹھن لیا, واپس آ گئے میدان میں اور ایسے بے جگری سے لڑے کہ ونس اگین ان دا ویری بگیننگ دے ڈیفیٹڈ اہل مکہ فرسٹ, ادر وائز دا ریشو واز تھری ٹائم بگر, کیونکہ صحابہ کرام صرف 700 تھے بلکہ تھری مور ٹائم, ناٹ تھری, تھری پلس ٹائم. صحابہ تھے صرف 700 اور اہل مکہ کا لشکر تھا 3000 سے زیادہ. تو ان کو ڈیفیٹ کر چکے تھے لیکن پھر یہ مسئلہ ہوا تو وہ دوڑ پڑے پھر واپس آئے. اینڈ دین اگین دے پٹ دیم آن رن, وہ پھر نکل گئے. اب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو وہاں پورا دن رہے, رات بھی رہے, صحابہ بھی ساتھ رہے, کفار مکہ نے میدان چھوڑ دیا. کفار مکہ نے سو اللہ کریم فرماتے ہیں کہ اللہ کریم نے تو اپنا وعدہ آپ کے ساتھ سچا کر دیا تھا, استخصونہم باسمہ, جب آپ ویری بگننگ میں ان کو کاٹ رہے تھے اللہ کی نیز اور اللہ کے اذن سے, حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الاخرہ وَلَقَدْ عَفَا. اللہ کریم فرماتے کہ میں نے تو اپنا وعدہ کہ آپ کا ہیلپ کروں گا تو کر دیا, تبھی تو آپ لوگوں نے اپنے سے 3 گنا زیادہ لشکر کو ڈیفیٹ کر دیا. لیکن پھر مسئلہ یہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی ایک جماعت عبداللہ بن زبیر کی قیادت میں وادی عینین کی ایک مختصر سی چوٹی جس کا نام ہے جبل الرومات, جبل عینین بھی کہتے ہیں اور جبل الرومات, عینین تو اس ویلی کا نام ہے احد کے قریب. آپ لوگ تو گئے ہیں ماشاء اللہ, گئے ہیں کہ نہیں گئے؟ پھر جانے کا ارادہ ہے کیسوں کا کیا کرو بھائی, جانتے رہو وہاں اللہ کے ہاں حضور حضوری دیا کر, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضوری دیا کر. میں پھر عبد الرحمن کا پاسپورٹ جو ہے وہ ٹائم بار پہنچ پایا, میں نے کہا جلدی بنا دو کیونکہ جانا ہے. اس نے کہا ٹھیک بس میں تیار, اس سے تو میں کہہ دیتا ہوں کہ چلو جانا ہے, تو کہتا ہے چل چلتے ہیں. صحیح. اور میرے خیال میں آپ لوگ بھی تب اس کو دیکھتے ہیں جب میں آ جاتا ہوں. تو اینی ہاؤ میں وہاں سے آ جا رہا ہوں, بس یہ اپنے بچوں سمیت آ کے ہمارے ساتھ ہوٹل میں رہ جاتے ہیں, ہماری خدمت کرتے رہتے ہیں, اللہ کریم ان کو جزائے خیر دے رہے ہیں. صحیح. اور شیخ باسم کہاں ہے کہ نہیں, تو وہ سارے بھائی بھی آ جاتے ہیں. تو ایک دو تین دن کے لیے ہم ایک ساتھ رہتے ہیں, تو وہاں پہ مجلسی بھی ہوتی ہیں مختلف جگہوں پہ, بیان درس دینے بھی چلے جاتے ہیں, تو یہ ساتھ ہوتے ہیں. اللہ کریم ان کو اور آپ سب کو دنیا اور آخرت کی خوشیاں, کیونکہ آج تو ہم ایسی دنیا میں رہ رہے ہیں کہ بندے کا ہر قدم اٹھتا ہے ڈالر کے لیے. کس چیز کے لیے؟ ڈالر. میں رحمان سے کہہ رہا تھا کہ میرے ساتھ اللہ کی ایک مہربانی ہے کہ مجھے یہ دنیا کی کتے نے کبھی نہیں کھاتا, دنیا کی کتے نے مجھے کبھی نہیں پاٹا. اور میں نے ایسے کہا کہ میں اپنے بچوں کو بھی
تعلیم دے دیتا کہ کبھی دنیا اور دنیا داری کا نہ سوچا کرے. بیٹے بیٹی بھی دیکھ رہے تھے سیلاب کی صورتحال, تو بچے اور بچیاں 20 سال بیٹھے تھے, تو میں نے کہا کہ بجائے اس کے زور سے کہہ دے کہ بھائی ہیلپ کرو, میں نے کہا کیا کچھ آپ کے ساتھ لیا, تو وہ سارے اپنے اپنے کبوں میں جتنی دلی چلے گئے جتنے ان کے بس میں تھا تو وہ لا کے دے دیے. میں نے لا کے تاریخ جان کو تما دیے, میں نے کہا فلاں کو اتنا بھجوا دو, فلاں کو اتنا ان سے کہہ دوں گا کہ کہاں کہاں لگائیں. تو پھر ان کو بتا دیا کہ فلاں تنظیم کو اتنا دے دے, فلاں تنظیم کو اتنا دے دے, فلاں تنظیم کو اتنا دے دے. اگر کہ اس بار حکومت کو وہاں یہ احساس ہو چکا ہے کہ اب لوگ حکومتی اداروں پر زیادہ اعتماد نہیں کرتے, کہ وہ کہا تبھی تو اس کو ڈیجیٹلائز کر دیا. کیا دوست نے کہا کہ یہ وزیر اعظم جو ہے دیانت دار, میں نے کہا میں کسی کے متعلق بری بات تو نہیں کر سکتا کیونکہ مجھے کیا پتا ہے. صحیح, ہم تو ویسے زمین آسمان کے ملا پہ ملا رہتے ہیں, کسی پر بس الزام باندھ دیتے ہیں. کیا الزام کسی کے اوپر؟ میں بھی اس سیاسی میدان میں رہا ہوں تو مجھے اپنا ذاتی تجربہ ہے. میں ایکسیڈنٹ کر چکا تھا, ایکسیڈنٹ کر چکا تھا, تو پھر ہاسپٹل جلدی میں ساتھی لے گئے. اس زمانے 1995 اسپتال سے فارغ ہو گئے تو جو دوست تھے انہوں نے کہا کہ قاضی صاحب اگر ہم آپ کو ہاسٹل لے جائیں گے تو وہاں تو مہمان آتے رہتے ہیں تو آپ آرام نہیں کر سکو گے, اور ڈاکٹر نے کہا کہ چوٹ ہے تو اس کو آرام کرنے دیں, تو مجھے اپنے گھر پہ لے گئے. صحیح, اب کچھ لوگوں نے ڈھونڈ نکالا کہ وہ وہاں ہے, تو جنوں کے اغراض ہوتے ہیں وہ تو پہنچ جاتے بندے کے پاس, تو وہاں پہنچ گئے. اب انہوں نے دیکھ لیا کہ بنگلہ نما قسم کا گھر ہے, وہ شیطان کو ڈال دیتا ہے اس کی جنگی باتیں ذہن میں. وہ واپس گئے تو علاقے میں کہہ دیا قاضی صاحب نے اپنا بڑا بنگلہ خرید لیا ہے. کہتا میں جب ہفتہ 10 دن واپس آ گیا تو کچھ قریبی دوستوں نے وہ قاضی صاحب اپنے گھر لے لیا. میں نے کہا گھر لیا نہیں گھر لیے ہیں. انہوں نے کہا کتنے؟ میں نے کہا 10-15 تو ہیں. اسلام آباد میں؟ صحیح, تو جب سسپنس پیدا کر دیا تو میں نے انہوں نے کہہ دیا اصل میں میرے 10-15 قریبی دوست ہیں, ان ساروں کے بھاگ لے وہاں, تو میں کبھی ایک کے پاس رہتا ہوں کبھی دوسرے کے پاس رہتا ہوں. صحیح, تو اس لیے میں کبھی ان چیزوں میں پڑتا نہیں. میں نے کہا کہ بھائی سارے لوگ دھندے کرتے رہتے ہیں, کیے ہوں گے, میں کسی کی صفائی بھی نہیں کرتا, لیکن سنیے سنائی باتوں کے اساس پہ میں یہ پروپیگنڈا بھی تو نہیں کر سکتا کہ وہ فلانے اپنے کائے ہیں اور فلانے اپنے کائے ہیں اور فلانے, یہ تو ہی سیل اور شی سیل والی بات ہو گئی. لیکن بار بار بھی ایک چیز تو پروپیگنڈ ہو چکی ہے, اور انہوں نے دندے کیے بھی ہیں سارے سیاستدانوں نے. کبھی کبھار وہاں پہ دوستوں سے ٹیلی فون پہ بات کرتا ہوں تو میں نے کہا لوگوں نے ابھی سیاستدانوں کو تپڑ مارنے شروع نہیں کیا؟ تو وہ کہتے جی کڑی, وہ کہتے ہیں قریب. میں نے کہا مجھے تو تبھی تھوڑی خوشی ہوگی کہ ہر منٹ کو 2-4 تھپڑ راستے پر پڑ جائے تاکہ وہ انسان جو اچھے بن جائے. کہ بھائی اس ملک کو قوم کی بنائی کا کچھ سوچیں, آپ کیا پراپرٹیز بنانے میں لگے. مولانا روح نے فرمایا کہ اہل دنیا کیوں سگے دیوانا ان, اہل دنیا کیوں سگے دیوانا ان, دور باش از پر چھوڑی فرزان آئیں. وہ کہتے ہیں یہ دنیا کے حریص لوگ یہ پاگل کتے ہیں. مولانا نے فرمایا دنیا کیا, آپ مولانا کا نام تو سن چکے کہ نہیں؟ بہت بڑے آدمی تھے, بہت بڑے آدمی تھے, اور دا موسٹ ریڈ پوئٹ ان دا ویسٹ. ان کی پوئٹری کا پیغمبر ہے شیکسپیئر. صحیح, مجھے کسی نے کہا کہ یہ لوگ شیکسپیئر کو بہت پسند کرتے ہیں. میں نے کہا اس لیے کہ دو چیزیں ہیں, وہ ایک آدمی تھا لیکن اس کی دو کوالٹی. تو اس نے کہا کوئی کون سی کوالٹی تھی؟ میں نے کہا وہ شیر پیتا اور پیر پیتا. تو میں نے کہا وہ شیر پیتا اور پیر پیتا, اس لیے مغرب والے. تو ہی واز دا موسٹ ریڈ پرسنالٹی ہیئر ان ویسٹ پٹنہ, نو مور دا موسٹ ریڈ پوئٹ ان دا ویسٹ از مولانا رومی. مولانا جلالدین رومی ہی از دا موسٹ ریڈ پوئٹ. تو اس نے کہا کہ آج دنیا جو سنگے دیوانا ان کو چنی پروانا, کہ یہ دیوانے کتے ہیں
اگر آپ میں کوئی عقل ہے تو عقل مند بندہ دیوانے کتے کے قریب نہیں جاتا. صحیح. اور پھر اس نے کہا کہ آج دنیا اچھی تو ہی اچھی تھی کہ جس آدمی کو دنیا کے کتے نے کاٹا اس میں آپ اچھے برے کی تمیز نہ کریں. کتے نے کاٹا ہے تو اٹ مینس کہ ریبیز لگے ہوئے ہیں, تو جب ریبیز لگے ہوئے ہیں تو پھر قریب نہ جائیں. اور آپ کو دوست نے کہا کہ آج دنیا چونکہ ہی نوچی مہین لعنت اللہ علیہ اجمعین, کیا لے دنیا چی کہیں نو چی مہین لعنت اللہ علیہ اجمعین. شیخ رحمت اللہ علیہ سے پوچھ لیے حضرت مولانا مراد رحمت اللہ علیہ سے, میں نے کہا سر آپ میں کبھی نہیں دیکھا دنیا داری کوئی طلب. صحیح. اس نے کہا کہ اصل بات یہ ہے کہ اگر آپ ٹانگے میں سوار ہو جائیں شاہ منصور سے, اس میں ٹانگے میں تو سٹاپ معلوم ہے کہ یا امبار میں اتریں گے یا زیڈا میں اتریں گے. اس روڈ پہ جاؤ گے تو ٹانگا کہاں تک جاتا ہے؟ امبار تک. اور اس طرح ٹرن لیں گے موڑ پہ تو کہاں تک جائے گا؟ زیڈا تک. تو اس نے کہا سٹاپ معلوم ہے, اڈا معلوم ہے کہ یا امبار میں اتریں گے اور یا زیڈا میں اتریں گے. پھر کہا کہ اگر آپ لاری, اس زمانے میں بس نہیں کہتے کہ لاری میں سوار ہو جائیں گے تو جہانگیرا میں اتریں گے. اس وقت اس زمانے میں یہ لاری چلتی تھی وہ صرف جہانگیرا تک چلتی تھی, سوابی سے جہانگیرا, سوابی سے جہانگیرا تو جہانگیرا میں اتریں گے. پھر اس نے کہا کہ اگر آپ ریل گاڑی میں سوار ہو جائیں گے تو کراچی میں اتریں گے, کیونکہ فائنل اسٹاپ ریل کا کہاں ہے؟ کراچی. تو کراچی میں اتریں گے. اور اس زمانے میں حج پہ گئے تھے, اس نے کہا کہ اگر آپ جہاز میں سوار ہوں گے تو جدہ میں اتریں گے. اڈا معلوم ہے, لیکن یہ دنیا کی گاڑی ایسی گاڑی ہے کہ اس میں آپ ایک بار سوار ہو جائیں گے اس کا کوئی اڈا نہیں, کوئی اس سے اتر کرے گا. تو اس نے کہا کہ جس گاڑی کا اڈا نہیں معلوم ہے اس میں سوار نہیں ہوتا. ہم سارے ایسی گاڑی میں سوار ہیں جس کا ہمیں اڈا نہیں معلوم یہ کہاں اتر رہا ہے. آج تک میں نے کسی بوتل پہ نہیں دیکھا نسیم خان آپ اترے ہیں ابھی تک سوار ہے سارے سوار ہیں کوئی اترتا نہیں, کیونکہ اس کا ایک تو ہے نہیں. پرسوں جمعہ میں ہمارے پاس کئی دوست تھے تو وہ اس طرح بیٹھے تھے, تو میں نے کہا کہ مسٹر ڈارک ویل نو ورڈ, میں نے کہا اتنی دیکھ یو آر ٹو مچ انوالوڈ آن ڈالرز. میں نے کہا شاید آپ ڈالرز کمانے میں بہت انوالو ہو چکے ہیں, سو یو آر ارننگ ٹو مچ. تو قابل احترام بھائی اور بزرگو, میں عرض یہ کر رہا تھا کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. متلقیان عن اليمين وعن الشمال قريب. اللہ کریم فرماتے ہیں تو ہوں قریب, لیکن آپ کو ذرا ٹو سم ایکسٹینٹ انویزبل چیز بھی دکھائیں کہ میرے دو فرشتے حبل الورید کے قریب آپ کے اوپر بیٹھے ہیں, جس کو کرام الکاتبین کہتے ہیں. آپ نے تو بولنے سے ہمیشہ سنا ہے ایک دائیں بیٹھتا ہے اور دوسرا بائیں بیٹھتا ہے, تو وہاں حبل الورید ہے, کوئی ہارٹ لائن ہے, کوئی گرین لائن ہے, اسی کا وائر گزر رہا ہے. اللہ کریم فرماتے ہیں حبل الورید کے دونوں اطراف پہ میں نے دو فرشتے بٹھائے ہیں, کریکٹ کرے ایوری تھنگ, انسکرائب ایوری تھنگ, پٹ آن ریکارڈ. اس سے طلب کل متلقیان عن الیمین و عن الشمال قعید. اور پیچھے فرمایا ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. وہ دونوں اس طرح بین لیے ہوئے کار سامنے رکھے ہوئے, بس وہ تو آپ کے نور کو دیکھتے ہیں کہ کیا کچھ نکل آتا ہے وہاں سے. تو جیسے ہی آپ کے زبان سے کوئی بات نکل آتی اچھی یا بری وہ کٹ کر جاتے ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. بعد میں کیا فرمایا وجاء السکرۃ الموت ذلک ما کنت منہ تحید. اللہ کریم فرماتے ہیں یہ زندگی اس طرح گزر رہی ہے اور سڈنلی ڈیتھ آ پہنچتی ہے, بندے موت آ جاتی ہے. کبھی کسی کی موت کسی کو پہلے سے اطلاع دے دیتی ہے کہ ہم میں آ رہا ہوں, آپ تیار ہو جائیں. ہم یہاں آ رہے ہوتے ہیں تو ہم کو رمان صاحب کو کال کر دیتی کہ رمان ہم پورا ویکینڈ پر آ رہے ہیں تو آپ مختلف مساجد والوں سے کہہ دیتے تو آپ لوگوں سے رابطہ کر جاتا ہے اور کہتا ہے کہ فلاں وقت فلاں جگہ فلاں وقت فلاں جگہ فلاں وقت فلاں جگہ
لیکن موت تو اس قسم کا کوئی ٹیلی فون میرے کو نہیں کرتا کہ میں آ رہا ہوں. تو اللہ کریم فرماتے وجا السکر کو لو سارے کباب تمہیں ہوتا ہی حال یقین صرف نہ اس طرف ہونے سے کیا صرف اس طرف. اللہ کریم فرماتے ہیں کہ وہ جو آپ بولتے ہیں یہی تو وہ چیزیں جس طرح آپ کہہ سکتے رہتے ہیں کہ موت نہ آ جائے. ونفخ فی الصور ذلک یوم الوعید. اور اللہ کریم فرماتے ہیں کہ تیرے اوپر آئے گا کہ اسرافیل ہی ول بلو ان دی ٹرمپٹ. اللہ کریم فرمائے ذلک یوم الوعید وہ جو میں آپ کو وارننگ دے رہا تھا یہ وہ دن ہے آپ کے سر پر آپ کو اچھا اس کے بعد وجاء كل نفس معها سائق ومشرك. اللہ کریم فرماتے ہیں کہ ایوری باڈی آن دی ڈے اف ججمنٹ ہی ول کم ٹو دی کورٹ اف اللہ سبحانہ و تعالی. دو فرشتے اس کے ساتھ جو انسکرائب پر دائیں بائیں. لیکن آج ان کی ڈیوٹی تبدیل ہو گئی. جب دنیا میں تھے تو وہ ریکارڈ کر رہے کہ اچھائی اور برائی, لیکن آج ان کی ڈیوٹی بدل گئی. مہا سائق و شہید ایک فائل ہاتھ میں اٹھائے سائق کا مانے ڈرائیور, وہ ڈرائیو کرتا رہے گا ڈرائیو کرتا رہے گا نہیں آپ سے آگے آگے جائے گا صحیح. اور ایک پیچھے وہ شہید کی گواہی کے لیے تیار رہے گا یہ فائل سامنے کر دے گا وہ کہتا ہے آئی ٹیسٹیفائی آئی ہیئر بائی سائن یہ کہ یہ جو ریکارڈ ہے یہ 100% کا کریکٹ ریکارڈ ہے اس پر. وجہ کل جو نفس مارا سائق و شہید لقد کنت فی غفلت من ہذا. اللہ کریم فرماتے ہیں یہی تو چیز ہے جس کے متعلق آپ کیئر لیس تھے, یہ وہ دن ہے جس کے متعلق آپ نے کبھی سوچا نہیں تھا. لقد کنت فی غفلت من ہذا آپ کی آنکھوں پر پردے لگے ہوئے تھے. فکشفنا عنک غطاءک آج میں نے آپ کے آنکھوں سے پردے ہٹا دیے. فبصرک اليوم حدید لے یو ار سائٹ 6x6 یو ڈونٹ نیڈ اینی گلاسز. ہم گلاسز لگاتے ہیں کیا مطلب کہ کسی کو گلاسز کی ضرورت بالکل ریڈی میڈ ریکارڈ. یہ بندے کا پرسنل فائل ہے جو کچھ اس نے کیا ہے یہ اس میں لکھا ہوا ہے. وقال قرینه هذا ما لدي عتید القيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله الها اخر فالقياه الى عذاب الشديد. دیکھیے آپ تو رمضانی آپ اس میں شعبانی قسم کا ہوں, میرا قرآن آپ سے زیادہ مطلب. تو اللہ کریم فرماتے ہیں وقالا کرے میں نے کبھی قرآن حفظ نہیں کیا لیکن جب میں شروع کرتا ہوں تو یہ ساری زندگی 50-60 سال سے صرف قرآن ہی پڑھا رہا ہوں آٹومیٹک دماغ میں بیٹھا ہوا ہے اللہ کی مہربانی صحیح. لیکن کبھی کبھار کرتی گڑبڑ ہو جاتی ہے کبھی تفریح کے حوالے سے تو میں نے کبھی حفظ نہیں کیا. سو اللہ کریم فرماتے ہیں وقالا کریم ہوا ہمارا دئی عادی القیا فی جہنم کل کفار عنید. اب جب ریکارڈ پیش ہو گیا گواہ بھی ہے تو کورٹ میں ڈاکومنٹڈ پروف بھی ہے اور وٹنسز بھی ہے تو پھر آدمی کا چھڑاوا ممکن ہے نہیں. تو اللہ کریم فرماتے ہیں القیا فی جہنم کل کفار عنید پہن کو اس کو جہنم. شیخ احمد اللہ نے فرمایا اللہ کا کافر بھی اور تو جہنم اپنے کو جاہل بنا اس کو کہتے کے راستے میں رکھاوٹ بننے والا. میرے بابا کبھی کبھار غصہ ہو جاتے تو وہ کہتا رہے بدبخت ہو تو خود بھی جنت نہیں جا رہے کسی اور کو بھی جانے نہیں. ہمارا مسئلہ یہ کہ خود بھی جنت نہیں جا رہے لیکن اور کو بھی جنت جانے صحیح صحیح. تو ایک دوسرا بابا تھا وہ بھی ہمارا عزیز تھا تو اس نے کہا بابا اس لیے دوسروں کو بھی جنت نہیں جانے دیتے کہ ہم جہنم میں کے رکھ لیتے
کوئی گپ شپ ہونی چاہیے کیا ہونا چاہیے گپ شپ ہونا چاہیے کیا کی جہنم کو کفار علی منان الخير معتد مرید یہ وہ آدمی تھا جو سارے باؤنڈ اس کو والے یہ وہ آدمی تھا جو قطعیات اور یقینیات میں بھی شبہات پیدا کرتا الذي جعل مع الله إلها آخر يلا كيسان شركاء بنا سو شريك بنانے والا صرف هندو نہیں ہوتا مسلم نہیں ہوتا ہم بھی شركاء بناتے رہتے ہیں کیسے بناتے رہتے ہیں مجھے دیکھئے زور کی نماز کا ٹائم ہے اللہ کا حکم ہے تحی على الصلاة اب ہم جب نماز نہ پڑھتے ہیں تو نماز کے لئے آتے ہیں کسی دوسری چیز کو اس پر پرائیورٹی دے رہتے ہیں اس چیز کو ہم اللہ کے مقابلے پر نہ پڑھا کرتے ہیں الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد الله كريم فرمان الشديد ترين عذاب قرن قطع قال قرينه ربنا ما أطلق ایک ہوتا ہے شریف جرم کیا ہوتا ہے ذرا زور سے شریف جرم اکمپلس شریف جرم تو سارے انسانوں کا شریف جرم ہے شیطان ہر جرم کے ساتھ کون ہوتا ہے وہ اکمپلس ہے اس کو ڈر لگ جائے گا شادی کو پکڑا ہی ہے صحیح اگر جرم کا ایک مجرم پکڑا جاتا ہے تو اس کا شریک جرم جو ہے وہ کہیں ہائی ڈیک میں چلا جاتا ہے کہ نہیں ذرا زور سے وہ انڈر گراؤنڈ چلا جاتا ہے اور اللہ کریم فرماتے ہیں کہ وقال قرینہ ربنا ما اطعت ولا کن کان فی ضلال بعید شیطان آگے آئے گا کہ آقا میں نے اس کو گمراہ نہیں کیا تھا یہ خود دلے کا بیٹا تھا صحیح اب وہ آدمی بھی چاہے گا کہ اس کو جواب دے دیں کہ بغیرت آپ نے بیڑا کر دیا آپ اس سے کروا چکے تھے وہ جاکہ ان فرما دے وقال قرینہ ربنا ما اطعته ولكن كان في ضلال بعيد تو اللہ کریم فرما دے لا تختصم لدے یہاں پہ ارگومنٹ نہیں کر فروش جج خاموش کروا دیتے ہیں وہ تو جج ہے لیکن خدا ہے تو لا تختصم سٹاپ اٹ نو ٹائم نو کلاس لا تختصم لدی وقد قدمت الیکم بالوعید کیا میں نے ڈراوا بھجوائے نہیں آپ نے بلوں پر کیا تو مانس میں نے آپ کو سمجھایا نہیں تھا لا تختصم لدی وقد قدمت الیکم بالوعید ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد میرا فرمان فرمان ہے اس میں کسی چینج کا تصور نہیں ہے تو آپ کے بعد اس کا کوئی اثر نہیں خاموش ہوتا ما يبدل القول لدي میرا فیصلہ تبدیل نہیں ہوتا وما انا بظلام للعبيد نہ میں کسی کے ساتھ ظلم کرتا یوم نقول لجہنم تو اس طرح اللہ دم کرتے رہیں گے پین اور پین اور پین اور پین جب جان از اکمپلش جب پورا ہو گیا تو اللہ کریم فرماتے ہیں یوم نقول لجہنم حل البرد پھر میں جہنم سے پوچھوں گا بھر گئے یوم نقول لجہنم حل البرد وہ چیخ اٹھے گا وہ تقول حل میں مزید still I have a lot of space یہ کوئی کام کی کا جیل نہیں کہ مجرموں کا اضافہ ہو گیا تو زمان پر رہا کیا کرو کہ وہ اپنے کی جگہ وہ کہتے ہیں لاٹ آف پیس I have a fear and more I'm very much ready to accept it یوم نقول لجہنم حل امترات و تقول حل من مزید بھول گئے ووز لفتر جنت للمتقین غیر بعید اللہ کریم نے یہاں تو ڈراوا دے دیا کہ ایک جانب یہ ہوگا لیکن دوسری جانب اللہ والے گا وَأُصْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ اب جنت میں جانے کے لیے آپ کو بہت زیادہ وقت نہیں کرنا جیسے ہی آپ نے برج کو کراس کر دیا یو کراس اور جہنم کیونکہ جنت کا راستہ جہنم سے گزرتا ہے جنت کا راستہ کہاں سے گزرتا ہے اب جہنم والے تو جہنم میں گر جائیں گے لیکن جو جنت والے ہیں وہ جو نیچے دیکھیں گے وہ اس غسیل آگ کو میں غالب کر پرسوں کی بات کر رہے ہیں دو دن پہلے درس رکھے رہا تھا ان نوجوانوں سے میں نے کہا کہ جہنم کی آگ یہ دنیا والی آگ نہیں نمبر ایک
اس میں سینس ہے. یہاں کی آگ میں سینس نہیں. جب آپ آگ میں کوئی چیز پہن دیتے ہیں تو آپ کو پتا لگتا ہے کہ کیا آگیا, وہ تو جو کچھ بھی آتا ہے بس بند کر دیتا ہے, جلا دیتا ہے. لیکن جہنم کی آگ میں سینس ہے, وہ سمجھ بوجھ ہے. نمبر ایک. نمبر دو, جہنم کی آگ وہ غصہ دے پاتا ہے. تقاضو تب نہیں دیتا من الغیظ. اللہ کریم فرماتے ہیں اتنا غصہ کہ شاید وہ غصے سے پٹ بھی جائے. وہ جب اپنے خوراک کو دیکھتا ہے تو اس طرح, اور فرمایا لہا ظفیر و شہیق, لہا ظفیر و شہیق, جس طرح گدا وہ برے کرتا ہے آواز. اللہ کریم فرماتے ہیں وہ تو کافر ہو کو دیکھ کے وہ گلے کی طرح ہی ہلاتا رہے گا. اللہ بچائے. آمین. تکادو تمیز من الغیظ. اور صرف یہ نہیں, وہ بولتا بھی ہے جس طرح یہ آئے گی وہ نقول جہنم علم تلا, کہ میں اس سے پوچھوں گا مر گئے وہ تو قول حق مزید, وہ کہہ جائے گا یا اللہ وہ ساری جگہ ہے. وہ اس لیے فتح جنت للمتقین غیر بعید, آندھی نظر ہے کراسنگ اور برج جس کو کہتے ہیں پوری صراط. کیا کہتے ہیں؟ پوری صراط. جو سڑے ایک بندہ اس کی بوڑھی والدہ تھی اور بوڑھی والدہ کی بہت خدمت کرتے تھے, وہ گھر سے باہر بھی ہوتے تھے, مسجد میں کڑے ہوتے تو ماں کے متعلق سوچتے رہتے کہ پتہ نہیں ماں کو پانی کی ضرورت ہوگی, وہ اس سے پانی پی لیا ہوگا, لیا ہوگا, اس کے ذہن میں ہمیشہ ہی چکر تھا. صحیح. تو مسجد میں بیٹھے مولوی صاحب بیان کر رہے تھے, تو مولوی صاحب نے کہہ دیا ہے جو ہم کے اوپر جو برج ہے جس کو پوری صراط کہتے ہیں, جس کو پوری صراط کہتے ہیں, تو وہ بال سے زیادہ باریک ہے, تلوار سے زیادہ تیز ہے, اور پانی سے زیادہ نرم ہے. اب اس آدمی کے ذہن میں تو ہمیشہ ماں کی فکر ہوتی ہے, اس نے کہا بیوی کو میرا دیوا, بیوی کو تو میں گراہ گئے گراہ تو گئی وہ تو گئی. تو اللہ کریم فرماتے ہیں کہ وہ اس دفعہ جنت للمتقین غیر بعید. اور جب جہنم کے برج, امام مسلم نے حدیث نقل کی ہے, اب کوئی کتاب امام کی حدیث یاد ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جہنم کے شعلے اٹھتے ہیں اوپر کی طرف, لہا کلالی کو مثل شوق سادہ, ایک چیز ہے ہم پشتوں میں اس کو مرکنڈائی کہتے ہیں, پتہ نہیں اردو میں مرکنڈائی کہتے ہیں, وہ تین سائڈ والے کانٹے ہوتے ہیں, طرح موٹا سا ہوتا ہے اور تین کانٹے ہوتے ہیں اور ہک قسم کے ہوتے ہیں, سرکنڈی اس کو بولتے ہیں, سرکنڈی اچھا سرکنڈی کہتے ہیں, سرکنڈی کہتے ہیں. تو سرکنڈی وہ جو فلیمز ہیں وہ سرکنڈی کے طرح سے شاخا ہوں گے, اس کے تین ہکس نکلے ہوں گے. حضور پاک نے فرمایا کہ جو مسلمان بھی گزریں گے تو اب گندا پلندا آدمی تو جنت جیسے پاک مقام میں نہیں جا سکتا, اس کی تو راستے میں اوور ہالنگ ہو رہی ہے, راستے میں اس کی پینٹنگ ہو رہی ہے, راستے میں اس کی ٹیوننگ ہو رہی ہے. تو یہ جو سرکنڈی یا مرکنڈے ہے اس کے کانٹے اس کی اوور ہالنگ کریں گے, تو کسی کو اس طرح اسکریچ لگائیں گے جتنی ہے اس کی گندگی, کسی کو ذرا زیادہ, کسی کو ذرا بونس تک پہنچے, اور اللہ بچائے گا کہ کسی کو پکڑ کے نیچے لائے گا کہ آپ نے کام بہت زیادہ ہے, آپ کو بٹی میں ڈالنا ہے. صحیح. آپ اگر گاڑی بہت دیر میں اٹھ گئی اس کی گاڑی, صحیح, تو پھر تو بٹی میں ڈال دیتے ہیں نا, پھر ہی ڈال دیتے, تو بٹی میں ڈالے گا تاکہ اس کے سارے نس وغیرہ چھڑ جائے اور اس کی پینٹنگ اور ڈینٹنگ صحیح ہو جائے, اور پھر انہیں کہا کہ جہنم میں جہنم میں لے جائے. اور حدیث میں آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان والا مومن وہ برج کے اوپر گزرے گا کوئی کلبرت الخاطف, جس طرح آسمان میں بجلی کونتی ہے, وہ بہت طویل سفر ہے لیکن اس طرح گزرے گا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے کمزور درجے کے کرباکے جس طرح سرپٹ دوڑتا ہوا گھوڑا ہوتا ہے, اور کوئی لائک واکنگ پرسن, اور کچھ ایسے جس طرح قریب کرتے ہیں لیکن پھر بھی پار کر جائیں گے. اور حضور پاک نے فرمایا کہ ایمان کی جو لائٹ ہے اس کی قوت اتنی ہے, ایمان کی جو لائٹ ہے اس کی قوت اتنی ہے کہ جب پکے ایمان والا گزرے گا تو جہنم کا آگ چیخ اٹھے گا اور وہ کہے کہ جس یا مومن فَإِمَنْ نُورَكَ قَدْ فَعَلَبِ, وہ ایمان والے جلدی کرو جلدی گزر جاؤ, آپ کے ایمان کے نور نے میرے شعلوں کو ٹھنڈا کر,
مجھے ٹھنڈا کر رہا ہے آپ کی ایمان کی لائٹ، تو آپ جلدی ہو جائیں، اللہ کریم ہمیں آسانی سے گزارے، آمین. تو اللہ کریم فرماتے ہو اس کی مطلب جنت للمتقین غیر بعید. اب یہ ساری چیزیں کیسے ہاتھ آئے؟ جو آیات میں نے پڑھی تھی کہ الذین قالوا رب اللہ، بس عقیدے کی بات ہے کہ اللہ کو رب ماننا ہے، اور ماننا تو اس لیے کہ ہم نے کاؤنٹر سائن کر دیا الاسکو بے رب، قالوا بلا، کیا میں آپ کا رب ہوں؟ جب آپ کسی کو اپنا آقا اور مالک تصور کریں گے، آپ اس کی مرضی کے بغیر کوئی تصرف کر سکتے ہیں؟ زیادہ سے غلام وہ آقا کی مرضی کے بغیر کوئی کام کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. اس نے اپروول لینی ہوتی ہے، اس نے اجازت دینی ہوتی ہے. تو آپ جہاں بھی ہیں جیسے بھی ہیں خدا سے اجازت دینی ہے کام کرنا ہے. یہ کیا کر وہ الرحمان کی تمہیں زیادہ تعریف نہیں کرتا، لیکن کبھی ہوا کر اتنا بخیل بھی نہیں. صحیح. تو میرے جماعت میں تو بہت سارے لوگ ہیں، میں نے تین آدمیوں کا ذکر کر دیا کہ یہ میرے قریبی دوست ہیں، تو وفات پا گیا رحمہ اللہ، دو بھی زندے اور یہ دونوں میرے یار باپ ہیں، ایک عبد الرحمان ایک برادر احمد ہے لاس اینجلس، اس کا بھی یار ہے. صحیح. تو میں نے کہا یہ دونوں بزنس میں لگے ہوتے ہیں، کاروباری لوگ ہیں، لیکن میں نے کہا ان کا کمال یہ کہ ان کو کہیں بزنس میں کوئی ہاف اے ملین ڈالر کا فائدہ ہو رہا ہے، انہیں شک پڑ جاتا ہے کہ یہ شرعانی جائز ہے یا ناجائز ہے. تو یہ مجھے کال کر جاتے ہیں کہ ایسا مسئلہ ہے، تو میں جب اسے بتا دیتا ہوں کہ یہ ڈاؤٹ فل ہے، ایک آدمی گزریا دیٹ از ناٹ پرفیکٹلی کلیئر، کہ نہیں اس نے کیسا کیا، میں یہ کام نہیں کرتا. اور ایمان کی شناخت اس وقت ہوتی جب ڈالر میں آنا ہوتا ہے. ایک بوڑھا بابا بڑا نماز گزار ہوتا، اس کا نیک بندہ تھا، اس کے بیٹے کہیں سے ایک دمبا چورا کے لے آئے، دمبا چورا کے لے آئے. انہوں نے کہیں دمبا تھا، انہوں نے کہا یہ کہیں سے چورایا. اس نے کہا رہے والے بختو تو آپ چوری کرتے ہیں، اس کا کیا کرو گے؟ انہوں نے کہا ابھی ذبح کے اور اس کو پکانا ہے ہانڈی میں. انہوں نے کہا تو حرام کا ہو گئے، یہ حرام ہے، یہ جہنم میں جانا ہے، یہ وہ ہے اور یہ وہ ہے. انہوں نے کہا اچھا بابا تو آپ نہ کھائیں، ہم کہیں گے. تو نے جو ہانڈی چڑھائی، ہانڈی چڑھائی، خوشبو تو گوشت اٹھتی رہی اور جو تڑکا لگا دیا کر، تو بابا کو بھی اس کی خواہش بھی جاگ اٹھی. اس نے کہا اچھا تو یہ ہانڈی میں پانی کہاں سے ڈال دیا ہے؟ تو نے کہا اپنے کنویں سے. کہاں سے؟ اپنے کنویں سے. اس نے کہا اچھا وہ تو ہمارے اپنے کنویں کے مجھے پھر شوربا دے. تو ہم شوربا ایمان کی شناخت وہاں ہوتی ہے جب آپ ڈال کو اس طرح کی کمار دیتے ہیں، جب آپ دنیا کو کی کمار کرتے ہیں. ورنہ نماز کہتے تو میں بھی بڑا بزرگ ہوں، نماز پڑھ لیتا ہوں، لیکن جب ڈالر کی بات آتی ہے وہاں پھر ایمان مرتضی ہو جاتا ہے. ایمان اللہ رحم فرمائے. تو قابل ربنا اللہ، جنہوں نے ایک بار یہ مانا کہ ہمارا رب اللہ ہے، تو یہ ایسی بات نہیں، یہ شہادت کے حق الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، یہ مسلمان ہونا کوئی ڈرامہ ہے، یہ تو آپ نے اپنے کو آلٹر اور قربانگا میں پیش کر دیا. یہ شہادت کے حق الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان تو ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا stability is night. اور سٹیبلٹی کیا چیز ہے؟ آپ نے گیدڑ تو دیکھی ہے، صحیح، اور لومڑی کو بھی دیکھا ہے، صحیح ہوگی، بھی دیکھا ہے. آپ نے کبھی دیکھا لومڑی، کیوٹی، گیدڑ، جیکر؟ یہ سیم سپیشیز ہیں. اس سپیشی کا مزاج یہ ہے کہ یہ سیدھا راستے پر نہیں کرتا، یہ اس جانب جمپ کر دیتا ہے، کبھی اس جانب جمپ کر دیتا ہے، کبھی دو چار طرف آگے بڑھتا ہے، پھر لیفٹ کر. دیکھیے کہ نہیں گیل اور لومڑی وغیرہ کہیں نہیں جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے شاید کی تفسیر کر دی کہ استقامت کس چیز کا نام ہے. اس نے کہا کہ یہ اور لومڑی کی طرح ادھر ادھر نہیں ہونا، اسٹریٹ کا کہ یہ راہ راست ہے، بس اس پر دے رہے. اس نے کہا کہ یہ گیل اور لومڑی نہیں بننا، اسٹریٹ جانا ہے. ڈزنٹ میٹر واٹ دا سچویشن از، تکلیف ہے پھر سٹیبلائزیشن، راحت ہے تو پھر سٹیبلائزیشن.
تو قابل احترام بھائیو بزرگو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا. اللہ کریم فرماتے ہیں سٹیبلٹی کسی نے دکھا دیا زندگی میں تو فرشتے اس کو انسپائر کر رہے ہیں کہ دنیا میں خوف لٹایا تھا. دنیا میں خوف لٹایا تھا یہ ہو جائے گا اور ہو جائے گا. ابھی بلا بہت دور ہوتی ہے ہم ابھی سے اس طرح شروع کر جائیں کہتے ہیں خدا کے بندے ابھی کافی ٹائم باقی ہے پتہ نہیں کیا ہوتا ہے آپ اب سے کیوں ڈر رہے ہیں. فإن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه اللہ نہ خافو کہ دنیا میں خوف نہیں کیا کرنا کہا ہے ولا تحزنوا اور آخرت کے متعلق بھی فکر مند نہ ہو کیونکہ جو لوگ استقامت دکھا دیتے ہیں انہیں نہ ڈرنا ہے دنیا میں اور نہ آخرت میں. وہ ابشروا بالجنہ اور اس جنت کی بشارت لے لے اللہ کنتم توعدون کہ نبی کی زبان سے جس کا آپ کے ساتھ وعدہ کیا جاتا رہا نحن اولیاؤکم ہم ہی آپ کے دوست ہیں. جب خدا کسی کا دوست ہو تو اس نے کوئی ڈرنا ہے اس نے ڈرنا ہے. نحن اولیاء فی الحیات الدنیا وفی حضرت عمر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت میدان جنگ میں آپ سینکڑوں آدمیوں کے سامنے اکیلے کھڑے ہوتے ہیں ہم نے نہ کبھی آپ کو لرزتے دیکھا نہ کوئی خوف کھاتے دیکھا نہ کوئی ٹرن اراؤنڈ دیکھا اب تو فیس کرتے ہیں سینکڑوں لوگوں کو بھی اکیلے. یہ بہادری آپ میں کیسے آئی کس چیز نے آپ کو بہادر بنا دیا؟ تو اس نے کہا کہ شجاع علی موت میرے موت نے مجھے بہادر بنا دیا ہے. کس چیز نے؟ موت. اب موت ہم نام لیتے ہیں کہتے ہیں یہ موت موت کی زیادہ بات نہ کریں ہمارا دل لرز رہا ہے. اس نے کہا موت نے مجھے شجاعت اور بہادری دی. اس نے کہا جی موت نے. اس نے کہا میرا عقیدہ ہے کہ موت کا ایک وقت مقرر ہے اس سے پہلے اس نے نہیں آیا اور دوسرا میرا عقیدہ ہے کہ میری زندگی صرف میری موت کی امانت ہے کوئی دوسری چیز میری زندگی نہیں لے سکتی. تو جب اس کا وقت بھی مقرر ہے اور اس کے علاوہ کوئی اور میرے سے زندگی چین بھی نہیں سکتی تو پھر میں نے ڈرنا کس سے؟ سو اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم في الدنيا وفي الاخره ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون. ایک ادعاء اور ایک اشتہار. اشتہار تو وہ چاہتے جو آپ کے اندر پیدا ہو جاتے ہیں کہ چاہے چاہیے آپ نے ایکسپریس نہیں کیا وہ دل میں چاہت پیدا ہو جائے. کباب چاہیے صحیح روٹی چاہیے فروٹ چاہیے یہ چاہت پیدا. تو اللہ کریم فرماتے ہیں جیسے ہی جنت میں کسی بندے کی چاہت پیدا ہو جائے تو وہاں آٹومیٹک سسٹم ہے اس کی آنکھوں سے ریز نکلائیں گے اور وہ ریز جا کے متعلقہ نعمت کو ٹچ کر دی کہ وہاں سے پلگ ہو کے آٹومیٹکلی وہ اس کے پاس آپ پہنچے گا کیونکہ یہاں چھاپ پیدا ہو گئی. وَلَكُمْ فِيَا مَرْتَشْتَيَنْ قُزَكُمْ اور کبھی کبھار آپ نے آرڈر دینا ہوگا ویٹ کس کو ویٹ کرو. وَلَكُمْ فِيَا مَرْتَشْتَيَنْ اور آپ کے پاس کون جائے گا جس کے لیے آپ کھائیں گے تو وہ چیز آپ کی نزل میں قبول رحیم. اللہ کریم فرماتے ہیں کہ یہ نہ زید کی مہمانی ہے نہ عمر کی مہمانی ہے نہ بکر کی مہمانی ہے نہ فلاں کی مہمانی ہے نزل میں قبول رحیم. یہ تو اس پروردگار کی مہمانی ہے جو قبول رحیم ہے تو وہاں پہ کمی کسی چیز کی نہیں ہوگی. فردر مور انشاءاللہ سم ٹائم لے گا وقت دعوانا الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین والصلاه والسلام على اشرف الانبیاء المرسلین محمد وعلى اله وصحبه اجمعین. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وعيوبنا واستر عوراتنا من رقاتنا وشعاعاتنا وذنوبنا كنا معين جهيرا. ربنا انا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. الله تعالى امسك وبارك الله تعالى امسك دین دنیا کی خوش نصیب فرمائے. اللہ کریم ہمارے ایمان کی حفاظت فرما ہمارے غیرت اور عقیدے کی حفاظت فرما ہمارے حیا اس کی حفاظت فرما ہماری ماں و بہن و بیٹی و بیویوں ان کے آنکھوں کو اسرت کی حفاظت فرما. خدا مندہ ہمارے بچوں کو صالحین اور پائس بنا دے بچوں کو صالحین اور پائس بنا دے. جو لوگ بھی بیمار اللہ کریم ان کو شفا کاملہ حاجرہ نصیب فرما جو مرے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے مرتب کو منور بنا وصلی اللہ تعالیٰ خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ.